आज विधायक के साथ। بسم اللہ الرحمن الرحیم، قرآن کریم میں ارشاد رب العزت ہے، وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ۔ آئمہ طاہرین علیہ الصلاۃ والسلام، انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی جو مشاہد مشرفہ ہیں، ان کی جو قبور ہیں، وہ شعائر الہی شمار ہوتے ہیں، اور قرآن کریم کا واضح فرمان ہے کہ جس نے شاعر الہی کی تعظیم کی یہ تقوی الہی ہے۔ تو ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ اہل بیت رسول اطہر علیہ الصلاۃ والسلام کی قبور کی پاسداری، ان کی حفاظت، ان کی حرمت، وہاں پہ حاضری، ان کو وسیلہ بنانا، یہ عین توحید ہے اور عین تقوی ہے۔ لیکن سعودی عرب کا جو موجودہ نظام اور جو بادشاہی سلسلہ ہے، جو حقیقت میں غاصبان حرمین شریفین ہیں، انہوں نے انتہائی جسارت کی اور پورے عالم اسلام کے سامنے جنت البقیع کی، جو آئمہ طاہرین کی مطہر قبور تھی، ان کو مسمار کیا، اور آج تک یہ سلسلہ جاری ہے۔ بلکہ اس رجیم کا جو انداز ہے، ڈکٹیٹرشپ جو ہے ان کی، وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ تو اس حالت میں ہر مسلمان کا یہ فرض بنتا ہے کہ اس جو آمرانہ نظام ہے، اس کے خلاف آواز بلند کرے، اور بالخصوص جنت البقیع کی جو قبور مسمار کی گئیں، ان کی تعمیر نو کے لیے آواز بلند کرے۔ تو ہم اسی لیے آج حاضر ہوئے ہیں کہ اپنی آواز جہاں تک پہنچ سکتی ہے پہنچائیں، کہ ہم اس غاصب اور آمرانہ حکومت کے خلاف ہیں، اور ہمارا مطالبہ یہ ہے عالم اسلام سے کہ وہ اس حکومت پر زور ڈالیں کہ جتنے جلد بقیع کی قبور کی تعمیر نو کی جائے۔ حرمت رسول پر آٹھ شوال، جیسا کہ یوم انہدام البقیع کے حوالے سے ہم لوگ یہاں جمع ہوئے ہیں تاکہ اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کروا سکیں، تاکہ ہم بتا سکیں کہ یہ سنی شیعہ کا مسئلہ نہیں ہے، یہ امت مسلمہ کا مسئلہ ہے۔ جتنی بقیوں میں، اس میں بقیہ میں جتنی بھی قبور ہیں، وہ نہ صرف ایک سنی شیعہ کی نہیں بلکہ تمام امت مسلمہ کی ہیں۔ بی بی زارا سلام اللہ علیہ کی قبر لیے خصوصی طور پہ ہم لوگ یہاں جمع ہوئے ہیں۔ باقی ہر سال یہ دن ہم بہت ہی عقیدت سے مناتے ہیں، اور مسلمانوں کو اس کی یاد دہانی کے لیے کہ مسلمان یہاں پہ صرف شیعہ اکٹھے نہ ہوں بلکہ اہل سنت بھی آئے ہمارے ساتھ شامل ہوں اور اس چیز میں حصہ لے اپنا ڈالا ہے۔ بہت شکریہ۔ نعرہ حیدری، آل سعود، آل سعود، آل سعود۔ کفر کے ہمیشہ دو چہرے ہیں، ایک کفر کی شکل میں اور ایک نفاق کی شکل میں۔ آج بھی جو ہے کفر کے دو چہرے ہیں، ایک یہود کی شکل میں اور ایک آل سعود کی شکل میں۔ جو نقصان یہود نہیں پہنچا سکا، کفر آل سعود کے ذریعے سے وہی نقصان عالم اسلام کو پہنچانا چاہتی ہے۔ جنت البقیع اور جنت المعلا اسلامی شعائر ہیں، اور آل یہود اسی آل سعود کے ذریعے سے ان اسلامی شعائر کو مٹانا چاہتی ہے۔ لہٰذا آج اگر ہم بیدار ہو گئے، آج اگر ہم نے آواز اٹھائی، آج اگر ہم میدان میں نکل آئے، تو روزہ رسول محفوظ رہے گا۔ اگر آج ہم بقیع پر، جنت المعلیٰ پر خاموش رہے، تو یہ آل سعود شاید کل روزہ رسول کو بھی مٹھا دیں۔ لہٰذا ہمیں میدان میں نکلنا چاہیے، ہمیں آواز بلند کرنی چاہیے۔ یہ جو آل سعود نے ظلم برپا کیا ہے آٹھ شوال کو جنت البقیع اور جنت معلیٰ میں، ہم اس کے خلاف آواز بلند کر رہے ہیں اور اپنا احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں، چونکہ ہمارا رشتہ عقیدت کا رشتہ ہے جنت البقیع سے۔ جنت المعلیٰ سے ہمارا عقیدت، پیار اور مودت کا رشتہ ہے۔ ہم آل رسول کی توہین، اصحاب رسول کی احانت، ازواج رسول کی قبور کی کو مسمار کرنا، اس کی کسی صورت اس کو قبول نہیں کرتے، اور ہم اس وقت مطالبہ کرتے ہیں اپنی ترجمانی کرتے ہوئے، اور حکومت وقت سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ہماری ترجمانی کرتے ہوئے آل سعود کو یہ باور کروائے کہ یہ تمام مسلمانوں کے جو جذبات مجروح کیے گئے ہیں، اب ان کی جو مقامات وہاں پہ مسمار کیے گئے تھے، ان کو فی الفور کر کے
तामीर करके इनके जज्बात जो हैं उनकी उनको उनकी तसल्ली की जाए, ताकि हम अपने नबी से, अपने नबी के असहाब से जो अकीदत रखते हैं, हमारी उस अकीदत को ठेस ना पहुँचे। आज तारीख इस्लाम का वो सयाह दिन है कि जब सरजमीन हिजाज पर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिश्तेदारान, उनके चचा, उनकी अज़दवाज मुतहरात, उनकी औलाद, उनके बावफा अस्हाब, उनकी कबूर को मिसमार किया जाता है। आज वो दिन है कि जब शुआर अल्लाह की हुर्मत को पामाल किया जाता है। आज वो दिन है कि जब वो सोच, वो फिक्र जो 1400 साल कबल भी इस्लाम की रूह को ख़त्म करना चाहती थी, जो करबला में यजीदियत की शक्ल में बातिल का परचम उठाकर हुसैनियत के सामने आई थी और वो अपने मंतकी अंजाम को पहुंची, आज के दिन जन्नतुल बकी में मज़ारात मुकद्दसा को मिसमार करके अपने आबाओ अजदाद की सुन्नत पर अमल किया जाता है। आज अबू सुफियानी, अबू जहल और उनके पैरोकार अपने मकासद, उन्हीं मकासद और उन्हीं अहदाफ के हुसूल के लिए आज भी इस्लाम को उसकी असल से मुनहरिफ करने की आज कोशिश की जाती है। लेकिन हम ये देखते हैं कि ये हस्तियां कि जिन्होंने दीन की आबियारी और दीन की सरबुलंदी के लिए अपने पूरे कुंबे, अपने ख़ानदान और अपने अहले आयाल को इस दीन पर कुर्बान किया, आज उसका नतीजा है कि परचमे हक जो है वो सरबुलंद है। आज वो मज़मूम अज़ाइम आज खाक में आज गुम हो चुके हैं। आज का दिन पूरी दुनिया में यौम इन्हदाम जन्नतुल बकी मनाकर हम ये पैगाम देते हैं आले सऊद को कि जो नस्ल यहूद हैं, किसी ने सही कहा था कि वो मकासद और वो अहदाफ जो आले यहूद आलम इस्लाम में जिनको अमली जामा पहुँचाना चाहते हैं, उन कामों को आले सऊद अपने हाथों से अंजाम देते हैं। आज यहूद और नसारा अपने मकसद और अजाइम में नाकाम हो रहे हैं। आज उनका मुकाबला रसूल खुदा के हकीकी चाहने वालों और उनकी उनके सीरत पर चलने वालों के साथ है। आज कुरान और अहल बैत के मानने वाले उनके मद्दे मुकाबिल हैं। हम ये सवाल करते हैं आले सऊद से कि तुम्हारे नज़दीक अमरीकियों के हाथ चूमना तो बिद्दत नहीं, लेकिन रसूल इस्लाम की रोज़े की जाली को चूमना बिद्दत है? तुम्हारे नज़दीक अमरीकियों और उन अपने आकाओं के इस्तकबाल में नाचना तो बिद्दत नहीं, लेकिन अहले बैत अलैहिस्सलाम उनके उनकी कबूर की ज़ियारत जो है वो शिर्क और बिद्दत है? आज के दिन यौम इन्हदाम जन्नतुल बकी के इस मुलगीर एहतजाज के ज़रिए से कायद वहदत अल्लामा राजा नासिर अब्बास जाफरी साहब के ऐलान पर ये 8 शवाल को मुनक्कदा इन एहतजाज के तवस्सत से हम आले सऊद को ये पैगाम देना चाहते हैं कि हम ये जानते हैं कि जिस वक्त ये कबूर मिसमार की गई उस वक्त भी तुम इस्लाम का वो वर्जन लेकर आए थे कि जिस वर्जन से अमेरिका और उनके हवारियों ने इस्तफादा किया और उसके नतीजे में
इस्लाम के हकीकी चेहरे को मसख करने की कोशिश की गई। आज इसी आइडियालॉजी को अमेरिकन सेनेट में भी, अमेरिकन ऐवानों में भी, अमेरिका के थिंक टैंक्स ये कहते हैं कि हमने इस आइडियालॉजी को इस्तेमाल किया, पैसा हमने लगाया और अफरादी कुव्वत हमारे मुल्क से, हमारे वतन से ली गई और इसके ज़रिए से जहाद अफगानिस्तान किया गया। और आज भी इसी सल्फी और इसी नजदी अकीदे का नतीजा है कि आज तमाम मुकद्दसात और कबूर जो हैं उन पर बम धमाके और ख़ुदकश हमले किए जाते हैं। मुझसे पहले हमारे मुकर्रर ने कहा कि शोएर अल्लाह की ताज़ीम हमें खुदा का तकर्रुब हासिल करने का ज़रिया है। कुरान सूरह हज में यह आयत मौजूद है कि शोएर अल्लाह की ताज़ीम वो लोग करते हैं कि जिनके दिल पाक होते हैं। और जब इन अफराद से, इन लोगों से शोएर अल्लाह की ताज़ीम नहीं होती तो ये पता चलता है कि हुरमत और हिजाज मुकद्दस के खादिम होने का ये जो निकाब इन्होंने अपने चेहरे पर डाला हुआ है, ये फ़कत और फ़कत इस्लाम को अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करना है। आज आले सऊद अपने इन मजमू मकायद में, इन मकासद में नाकामी के करीब पहुंच चुके हैं। आज आप देखते हैं कि जब अमरीकी अपने मकासद की तकमील के लिए जब कोई कदम उठाना चाहते हैं तो उन्हें कहीं से भी किसी किस्म की कामयाबी नहीं होती। हम पाकिस्तान में भी अपने हुक्मरानों से ये कहते हैं, हम आवाम के जज्बात की तर्जमानी करते हुए आज ये बतलाना चाहते हैं कि औलिया अल्लाह, शोएर अल्लाह की ताज़ीम हमारे ईमान का हिस्सा है। हम हुर्मत रसूल पर अपनी जानों को कुर्बान करना जानते हैं। हम हुर्मत रसूल को अपनी ज़िंदगी का मकसद समझते हैं। और जिस तरह से पाकिस्तान की सड़कें ये जानती हैं, पाकिस्तान की सड़कें गवाह हैं कि यहाँ पर कुरान और सुन्नत के मतवाले हुर्मत रसूल के लिए उन्होंने हमेशा सफ़े अव्वल में अपना किरदार अदा किया है। हम आज अपने जज्बात, अपने एहसासात की तर्जमानी करते हुए ये मुतालबा करते हैं कि जन्नतुल बकी को दोबारा तामीर किया जाए और मुसलमानों के जज्बात से ना खेला जाए। आज हिदायत के साथ शैतानजीम बसमिल्लाम नाजरन मेहबल मुस्फ़ प्रोग्राम आज हिदायत के साथ लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाजरन याम जन्नतुलबकी के ऊपर जो है हमारा दूसरा स्पेशल प्रोग्राम है। हमारा मौजू आज भी इंतदाम जन्नतुलबकी रहेगा और उसके ऊपर हम डिटेल जो है वो डिस्कशन करेंगे कि क्यों कर मुमकिन हुआ कि जनाब ज़ारा सलाम का रोज़ा मुबारक और उसके साथ कुबूर आइमा और अजवाज मुतहरात और उसके साथ असाब नबी के जो कब्रों को मिसमार किया गया, इसकी तमाम तर तारीख़ क्या है और ये किस वजह से और इसका क्या सबब बना, इन तमाम मौजूदात को लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। उसके गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जनाब अल्लामा सैयद शहरियार आबदी साहब, अमरीका से आपके प्रोग्राम में खुश आमदीद कहेंगे और आपकी खिदमत में सलाम अर्ज करेंगे। क़िबला, इसकी क्या किस तरह से मुमकिन हुआ, क्यों जो है वो आले सऊद का इंतखाब किस तरह से हुआ और उनसे ये काम क्यों लिया गया, इसके पसे पर्दा अवामिल क्या थे? देखिए, पहली बात ये कि आले सऊद का इंतखाब कैसे हुआ या जो हाल है इस वक्त मुख्तलिफ इस्लामी ममालिक का, तो वो तमाम जो भी सूरत हाल है वो तो उसका दारो मदार है जो पूरी दुनिया में एक इस्तेमारी निज़ाम चल रहा है। पहले जाहिर है तमाम इस्तेमारों का जो सरपना था वो बरतानिया था, अलबत्ता सिर्फ बरतानिया नहीं था, उनकी कॉलोनी सबसे ज़्यादा थी और हम लोगों का ताल्लुक इस खत्ते में जो रहा वो बरतानिया वालों से रहा, वरना फ्रांस वाले भी थे, इटली वाले भी थे, पुर्तगाल वाले भी थे, बेल्जियम वाले भी थे, इन्होंने भी अफ्रीका में कॉलोनीज बनाई।
لیکن جو ان میں سب سے آگے تھے, اور یہ بھی شاید آپ کے علم میں, انشاءاللہ یہ بھی آپ کے علم میں ہوگا کہ جتنے بھی رائل فیملیز تھیں ان کا فیملی ٹری آپس میں جا کے ملتا ہے سب کا, تو یہ سب کے سب جو ہے وہ دنیا کو نچوڑ رہے تھے اور ان کا خون چوس رہے تھے. اب ان میں سے جو آخری حکومت ہے وہ ظاہر ہے برٹشر کی ہے, اور اس وقت بھی اس کی حکومت گو کے نام کے حد تک ہے, کافی جگہ دنیا میں ہے, جیسے کینیڈا میں ہے اور بعض ممالک میں سمبل کے طور پر اس کو مانا جاتا ہے. تو یہ سارا گیم جو تھا وہ ان کا تھا, اور وہ اس صورت میں کہ اس زمانے میں جو آٹومن امپائر تھے یعنی عثمانی خلافت جو تھی, اب وہ تو خیر اہل سنت ان کو خلیفہ کہتے ہیں, اور خلافت کا جو اصل معنی ہے وہ ہے یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جانشین, اور وہ جو خلفاء تھے وہ 12 تھے, اور ان میں سے جو پہلے خلیفہ تھے وہ مولا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مقدس تھی. لیکن بعد میں ان کے مقابلے میں ایک خلفاء آئے کہ جو پاور گیم چلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد, جس کی تیاری پہلے سے تھی, تو اس کے بعد ایک نیا عنوان آیا خلافت کا, یعنی ہر وہ آدمی کے جو بادشاہ ہے اسلام میں اسے خلیفہ کہہ دیا گیا. تو کہا جا سکتا ہے کہ خلیفہ کا جو پہلا معنی تھا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانشین کے نام سے کا تھا, دوسرے معنی جو ہیں وہ حاکم اسلامی کی صورت میں آئے اور ان کو خلفاء راشدین کہہ دیا گیا, اور تیسرے معنی یہ ہوئے کہ جو بھی اسلامی ممالک میں حکومت کرے وہ خلیفہ بن گیا, جیسے کہ ابھی داعش کی بھی یہی پالیسی تھی اور ملا عمر کی بھی یہی تھی. تو ان سے پہلے والے جو خلیفہ تھے وہ سمجھیں یہ عثمانی خلفاء تھے, خیر قابل احترام تو یہ بھی نہیں تھے, بس کہا جا سکتا ہے کہ مسلمانوں کے اوپر ایک طرح سے یہ حاکم تھے. ان کی حکومت کو ڈیوائیڈ کرنے کے لیے فرانس والے بھی لگے, برٹشر بھی لگے اور دوسرے بھی لگے, اور اب ڈیوائیڈ کرنے کے لیے ان کو مسلمان ہی چاہیے تھے, کیونکہ یہ پاسبل نہیں تھا کہ خانہ کعبہ پہ ڈائریکٹ لا کے کسی برٹشر کو بٹھا دیا جائے, یا مسلمان حکومتوں پر سرزمین پر کسی کو فرانس سے لا کے بٹھا دیا جائے یا کہیں اور سے لا کے بٹھا دیا جائے. تو ڈیوائیڈ کرنے کے لیے بالآخر مسلمانوں میں ہی سے کچھ لوگوں کی ضرورت تھی, کہ چاہے وہ بے شک مسلمان نہ ہوں لیکن مسلمان لگتے ہوں. تو اس کام کے لیے جو سعودی عرب, تو خیر اس کو نہیں کہنا چاہیے, حجاز پہ یا جزیرت العرب کو ڈیوائیڈ کرنے کے لیے اور شام کو ڈیوائیڈ کرنے کے لیے, کیونکہ تمام یہ ممالک بعد میں بنے ہیں, پہلے سب یہ خلافت عثمانی کا حصہ تھے اوٹومن امپائر. تو ایک جانب تو اس خاندان آل سعود کو برٹشر نے آگے بڑھایا, اور ان کے بارے میں جو کتاب ہے ہیمفرے کے اعترافات, اس کو دقت سے دیکھا جا سکتا ہے. اسی طرح سے بعض اور کتابیں ہیں جو سعودیوں کے بارے میں لکھی گئیں. تو در حقیقت یہ جو سعودی خاندان ہے, یہ حاکم تھے, سردار تھے, اور وہاں پر بھی غنڈا گردی کے ذریعے سے پاور میں آئے تھے نجد, اور یہ بالکل ایسے تھے جیسے کہا جا سکتا ہے کہ مثال دی جا سکتی ہے جیسے کہ پاکستان میں کوئی وڈیرا یا چودھری یا سردار کسی ایک علاقے کا, اور بہت ہی سخت دل قسم کے غنڈے قسم کے لوگ کہ جنہوں نے لوٹ مار کے ذریعے سے مختلف علاقوں پہ قبضہ کیا, اور جو ان کی پالیسی تھی وہ پالیسی یہ تھی کہ ڈراؤ اور حکومت کرو. صحیح. اور اب مثال دی جا سکتی ہے جو IS آئے, یہ خود سعودیوں کے بنائے ہوئے تھے اور ظاہر مال یہی دے رہے تھے, اور عراق میں اور شام میں IS کو بھیجنے والا جو تھا فزیکلی وہ تو اردوگان تھا, اب وہ اپنے آپ کو سب سے بڑا دہشت گردوں کا مخالف ظاہر کر رہا ہے, خدا اس کی ہدایت کرے, لیکن اصل تو وہی تھا, اسی کی زمین استعمال ہو رہی تھی IS کے پیٹرول کے لیے, بیچنے کے لیے اور ان کے آنے کے لیے. لیکن جو مین فنڈنگ تھی وہ ظاہر ہے کہ جو فزیکل فنڈنگ تھی اسلحے وغیرہ کی یا جو افراد کی, وہ سعودی عرب والوں کی اور عرب ممالک کی تھی. تو جو طریقہ کار سعودیوں نے اپنایا تھا پاور میں آنے کے لیے, اسی طریقہ کار کو اپنایا جا رہا تھا عراق میں IS کے ذریعے سے, اب الفاظ دیگر داعش کے ذریعے سے. اور اہل سنت کی دنیا جو ہے,
ممکن ہے کسی کو برا لگے لیکن یہ حقائق ہیں، وہ تیار ہے ذہنی طور پہ کسی بھی فاسق اور فاجر اور ظالم کی حکومت کے لیے، اور فوراً اس کو وہ خلیفہ مان لیتے ہیں۔ یہ برادران اہل سنت جو مذہبی ہیں ان میں پرابلم ہے، اللہ کا شکر ہے جو اس وقت ماڈرن قسم کے ہیں وہ ان چیزوں سے دور ہیں۔ تو تصور کریں کہ بنو امیہ پاور میں آئے تو ان کو خلیفہ مانا گیا، اور پھر ان کے علماء نے فتویٰ دیا کہ ان کے خلاف بولنا حرام ہے، ان کی مخالفت حرام ہے، ان کی اطاعت واجب ہے، یہ جاننے کے باوجود کہ یہ گناہگار ہیں، یہ فاسق ہیں، فاجر ہیں، نماز انہی کے پیچھے پڑھنی ہے، عید کا اعلان یہی کریں گے، عید کی نماز یہی پڑھائیں گے، اور ان کی مخالفت حرام ہے، یہ ولی، یہ اول الامر ہیں، یہ ذل الہی ہیں، یہ خلیفۃ المسلمین ہیں۔ لیکن جب ان کے خلاف بنو عباس اٹھے، انہوں نے ان کا قتل عام کیا، حتی معاویہ یزید کی قبروں کو بھی کھود دیا، مروان کی قبروں کو بھی کھود دیا، آل مروان کی قبروں کو بھی کھود دیا، تو بنو عباس کا کھڑا ہونا ان کے خلاف حرام تھا، لیکن جب بنو عباس پاور میں آئے تو پھر ان کی اطاعت واجب ہو گئی، وہ اول الامر ہو گئے۔ یہ جو نظریہ ہے اہل سنت میں، یہ انحراف ہے، لیکن یہ یاد رکھیں کہ یہ جو انحراف ہے یہ کسی بادشاہ کے ذریعے سے نہیں آیا، بادشاہ نے تو پریکٹیکلی پاور حاصل کی، لیکن یہ نظریہ در حقیقت خود ان کی عقائد کی کتابوں میں اس صورت میں ہے۔ مثال کے طور پر عقائد نصفی کی ایک عبارت جو بعض دفعہ اس کو ہم مثال کے طور پہ بیان کرتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ بھی یہ والا موضوع ہے، مثال کے طور پر مقاصد وغیرہ میں بھی ہے کہ جو بھی پاور میں آ جائے وہ خلیفہ بن جائے گا۔ لہذا خلافت کا جو طریقہ کتب اہل سنت میں ہے، ایک ہے انتخاب کے ذریعے سے، ایک ہے وصیت کے ذریعے سے، اور ایک اور طریقہ ہے بالقہر والغلبہ، پاور کے ذریعے سے اور قہر کے ذریعے سے، یعنی حملہ کرو، قتل عام کرو اور پاور حاصل کر لو، تو جو پاور حاصل کرے گا وہ خلیفہ بن جائے گا۔ اور یہ جو والا موضوع ہے یہ در حقیقت خود عقائد اہل سنت میں سے ہے، بالقہر والغلبہ۔ تو سعودی جو ہیں بالقہر والغلبہ سے آئے، لہٰذا ان کی اطاعت ان پر واجب ہو گئی، بالکل ایسے ہی اوٹومن امپائر آئے اور بالکل ایسے ہی طالبان آئے تھے اور بالکل ایسے ہی آئی ایس آئی ایس والے آنا چاہ رہے تھے، اور مطمئن ہو جائیں کہ اگر یہ لوگ افغانستان میں اس وقت ہوتے، ملا عمر وغیرہ اور آئی ایس آئی ایس والے جو ہیں وہ کربلا میں ہوتے، اور بے شک خدا نخواستہ یہ لوگ نجف اور کربلا کو مسمار بھی کر چکے ہوتے، علماء مراجع کی لاشوں کو جو ہے گلیوں میں گھسیٹ چکے ہوتے، لیکن اہل سنت ورلڈ ان کو بہت احترام سے دیکھتی اور خاموش ہو جاتی اور کہتی کہ یہ ولی اللہ ہیں، یہ ذل الہی ہیں، بالکل ویسے ہی جیسے کہ فاسق و فاجر اورنگزیب کو انہوں نے ولی اللہ اور ذل الہی سب کچھ بنا دیا، بالکل ویسے ہی جیسے محمود غزنوی کو بنا دیا، بالکل ویسے ہی جیسے کہ ایوبی وغیرہ کو بنایا۔ تو یہ اگر چیز ذہن میں رکھیں تو اہل سنت ورلڈ میں ذہن تیار تھا لوگوں کا اور تیار ہے، اب اللہ کا شکر ہے کہ میڈیا کی وجہ سے کچھ لوگوں کی چیزیں سمجھ میں آ رہی ہیں کہ جو بھی پاور میں آ جائے اس کی اطاعت ضروری ہے۔ تو یہ ایک قبیلہ کے جو چھوٹا سا قبیلہ تھا، ان کی حکومت تھی بالکل ایسے جیسے کہ آپ تصور کر لیں جیسے پنجاب، معذرت پاکستان میں پنجاب کے چودھری ہوں یا بلوچستان کے اور سرحد کے سردار ہوں یا سندھ کے وڈیرے ہوں، اب ان میں سے ایک آدمی فوج جمع کر کے پھیلنا شروع کرے اور پھیلتے پھیلتے جو ہے وہ پاور کو حاصل کر لے، اور فرض کریں سندھ کا ایک وڈیرا پورے سندھ پر قبضہ کر لے تدریجن، یا سرحد کا کوئی سردار پورے سرداروں کو ختم کر کے پاور میں آ جائے، بالکل ایسے ہی یہ لوگ نجد سے نکلے اور یہ اچانک پاور میں نہیں آئے، یہ پہلے تو اس میں گنڈا گردی اور بدماشی میں یہ تھے ہی آگے، اب کیونکہ یہ آگے تھے اور ان کے نظریات بھی جو ہے وہ ابن تیمیہ والے تھے، خطرناک تھے، تو برٹشر نے محسوس کیا یہ لوگ تو فائدے مند ہیں، ان کو استعمال کیا جائے اوٹومن امپائر کے خلاف۔ لہذا عثمانی حکومت کو توڑا گیا، مختلف حصوں سے اس کے حصے کیے گئے، ڈیوائڈ کیا گیا، اب جب باری تھی حجاز کی تو یہاں پر ان کو ایک ایسے لوگ چاہیے تھے جو بظاہر مذہبی لگ رہے ہوں، لہذا ان کے ساتھ جو ہے وہ عبداللہ ابن وہاب تھا، پورا ان کا ایک شیخوں کا سلسلہ تھا، تو عبداللہ ابن وہاب اور ان لوگوں کا جو ایک
معاہدہ تھا وہ یہ تھا کہ دینی معاملہ ہمارے ہاتھ میں ہوگا، حکومتی معاملہ آپ کے ہاتھ میں ہوگا۔ صحیح، یعنی آل شیخ آل شیخ جو ہیں وہ مذہبی کام سنبھالیں گے اور آل سعود جو ہیں وہ سیاسی کام سنبھالیں گے، اور پیسہ جو ہے وہ ایک طرح سے ڈیوائڈ ہوگا۔ تو آل شیخ کی جو زندگی ہے وہ بھی بادشاہوں والی ہے، شہزادے ہیں سب ان کے، لیکن وہ ان کے اوپر ایک منافقت کا وہ انہوں نے پرچہ میں اپنا پردہ ڈالا ہوا ہے کہ وہ دیندار ہیں، لیکن اندر سے زندگیاں ان کی سب شیخوں والی ہیں، کیونکہ پیسہ وہی ہے سب حکومت کا۔ تو یہاں پر ان کے لیے، برٹشر کے لیے دو آپشن تھے۔ ایک آپشن تھا کہ جو پہلے سے وہاں پر پاورفل فیملی تھی مکہ مدینے کی، وہ شریف خاندان تھا کہ جو اپنے آپ کو ہاشمی کہتے ہیں، سید کہتے ہیں، لیکن ان کا سید ہونا بھی جو ہے وہ اتنا کلیئر نہیں ہے، مشکوک ہے۔ بعض دفعہ کہا جاتا ہے کہ وہ سادات ہیں، اس معنی میں کہ سادات ہاشمی ہیں، یعنی بنو عباس سے، لیکن وہ اپنے آپ کو نسل جناب سیدہ سلام اللہ علیہا ڈکلیئر کرتے ہیں، اور یہ خاندان شریف خاندان کے نام سے تھا۔ تو اب ان کے پاس دو آپشن تھے برٹشر کے پاس، ایک آل سعود اور ایک شریف فیملی۔ تو شریف فیملی کو انہوں نے استعمال پہلے کہا کہ ہم آپ کو لائیں گے، لیکن ان کو دیکھا کہ اتنے کام کے نہیں ہیں، تو آل سعود کو لے کے آئے۔ آل سعود کا یاد رہے کہ جب ان کے پاس حکومت نہیں تھی اور یہ فقط غنڈے اور لٹیرے تھے، تو انہوں نے اس زمانے میں بھی کربلا پہ حملہ کیا تھا اور ہزاروں لوگوں کو قتل کیا تھا اور امام حسین علیہ السلام کے حرم کو نقصان پہنچایا تھا اور لوٹ کے لے گئے تھے، اور یہ حملہ بھی انہوں نے دو دفعہ کیا تھا، اسی طرح سے نجف میں حملہ کیا تھا، اسی طرح سے مکے پہ مدینے پہ یہ پہلے بھی حملہ کر چکے تھے، کیونکہ ان کا کام ہی یہی تھا۔ لیکن بعد میں انہوں نے برٹشر کی سرپرستی میں جو آٹومن امپائر کو ہٹانے کے لیے فائنل حملہ کیا، اور اس حملے میں تقریباً 1926 میں جب انہوں نے فائنل حملہ کیا تو ہزاروں کی تعداد میں، اور اس سے پہلے یہ لاکھوں لوگوں کو مار چکے تھے، ہزاروں کی تعداد میں انہوں نے مکہ مدینہ میں قتل عام کیا، اور اس قتل عام کے نتیجے میں ان کے ہاتھ میں پاور آ گئی۔ بعد میں تقریباً 32 میں برٹش گورنمنٹ نے بھی ان کو ایز اے حکومت جو ہے مانا، اور یہ جو لوگ تھے شریف فیملی، ان کو کیا کیا جائے، تو شریف فیملی کو دے دیا اردن۔ لہٰذا اردن کا اگر آپ نام دیکھیں، جارڈن کا، ان کے اسٹیمپس وغیرہ اگر آپ دیکھیں، تو اس کا نام ہے اردن الہاشمی، اردن جو ہاشمی مملکت ہے۔ ہاشم سے مراد وہی حضرت ہاشم کی نسل سے، یعنی سادات اپنے آپ کو کہتے ہیں۔ باقاعدہ ان کی پوری ایک وزارت ہے شجروں کی، اور یہ وزارت بھی ظاہر ہے اپنے تقدس کے لیے ہے کہ اپنے آپ کو اس میں ثابت کرتے ہیں سید۔ تو اس طرح سے ڈیوائیڈ کیا گیا۔ پھر یہ جو اردن والے تھے، اسی فیملی کا ایک فیصل تھا، یہ فیصل وہ نہیں ہے سعودی خاندان کا، یہ فیصل الگ تھا، کہ اس کو لا کے بٹھایا گیا عراق میں اور عراق کا بادشاہ بنا دیا گیا تھا۔ تو یہ برٹشر کا پورا کھیل تھا، اور فائنلی یہ لوگ پاور میں آ گئے، اور پہلے یہ پورے پورے مطیع و فرما بردار تھے برٹشر کے، جو زمانے کا بڑا استعمار تھا، اب یہ بالکل ہاتھ میں ہیں امریکہ کے۔ اور کیونکہ آل سعود کا جو شجرا ہے وہ بنی قینقاع سے بھی ملتا ہے یہود سے، اور خصوصاً خیبر کے یہود سے ملتا ہے، تو ان کے دل بہت نرم ہیں، کس کے لیے؟ یہودیوں کے لیے۔ لہذا اس کی ایک مثال یہ ہے کہ خیبر کا پورا علاقہ انہوں نے خالی کر کے اس کو پرزرو کیا ہوا ہے، اور یہ وہ لوگ ہیں کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منسوب کسی چیز کو بھی محفوظ رکھنا اور پرزرو کرنا بدعت اور شرک سمجھتے ہیں، لیکن خیبر کے قلعوں کو اگر آپ جا کے سرچ بھی کریں تو آپ کو نظر آئے گا کہ جو خیبر کے در و دیوار ہیں، قلعے ہیں، پرانے گھر ہیں، ان کی باقاعدہ مینٹیننس ہوتی ہے۔ لہٰذا بعض دیواریں آپ کو نظر آئیں گی دو دو تین تین رنگوں کی، وجہ یہ ہے کہ ان کی ریپیئرنگ ہوتی رہتی ہے اور وہاں پر جالیاں لگائی ہوئی ہیں، اور جو ان کا خواب ہے زائنسٹ کا کہ وہ مدینہ تک آئیں گے، تو اس کے لیے انہوں نے اس کو تیار رکھا ہوا ہے کہ یہ آپ کا ہیریٹیج ہے، آپ کا ہے علاقہ، آپ کو مسلمانوں کے نبی نے یہاں شکست دی تھی علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے، اور ہم آپ کو دوبارہ یہاں پر فتح اور کامرانی بخشیں گے۔ کس کے ذریعے سے؟ آل سعود کے ذریعے سے۔ تو وہ علاقہ ان کا تیار ہے۔ یہ ایک مختصر سی گفتگو تھی، اب آپ گفتگو کریں گے تو اور موضوعات سے موضوعات نکلتے چلے جائیں گے۔
صحیح، تو یہ تمام جو ہے وہ آل سعود کا حکومت میں آنا، ان کا انتخاب، ان کو لا کے بٹھانا، ان کی صفاقیت کو جو ہے وہ جج کرنا کہ اب ان سے آگے جو ہے وہ بہت سارے کام لیے جا سکتے ہیں۔ اچھا، پہلا ہدف جو ہے وہ جنت البقیع کو کیوں بنایا گیا؟ پہلا ہی ہدف یعنی اس یہ وہ ٹائم تھا جب مسلمانوں کے اندر خادمین حرمین شریفین کے ٹائٹل کو راسخ کیا جا رہا تھا، ان کی ذہنی آمادگی کو بنایا جا رہا تھا، تو اس وقت پہلے حربے کے طور پر جنت البقیع کو کیوں گرایا گیا؟ اتنا اطمینان کیوں تھا کہ جو ہے وہ مسلمانوں کی طرف سے جو ہے وہ غیظ و غضب کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، اور وہ پھر بھی چاہے وہ امات المومنین کے معاملے میں حساس ہوں، چاہے وہ اصحابہ کرام کے معاملے میں حساس ہوں، یا وہ اہل بیت علیہ السلام کے معاملے میں حساس ہوں، یا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی کے معاملے میں حساس ہوں، غیظ و غضب کا جو ہے وہ سامنا آل سعود کو اس حساب سے نہیں کرنا پڑے گا جس حساب سے ان کو کرنا چاہیے تھا۔ تو کیا وجوہات کیا تھی، کیوں ایسا انتخاب ہوا فوراً؟ ابن تیمیہ کے جو ان کے پاس نظریات تھے، اور اس کے بعد جو ہے وہ عبداللہ ابن وہاب کے، تو انہیں یہ ایک ٹرائی تو کرنا تھا، اور ظاہر انگریزوں کو ڈیوائیڈ اینڈ رول، تو جہاں انہوں نے اسلامی ممالک کو تقسیم کیا تو وہاں پر یہ بھی دیکھنا تھا کہ مسلمانوں میں کتنی غیرت باقی ہے، اور وہ انہوں نے اندازہ لگا لیا تھا کہ غیرت ختم ہو چکی ہے، مکمل طور پہ یہ ڈیوائیڈ ہو چکی ہے۔ تو انہوں نے پہلا جو مرحلہ تھا وہ ظاہر ہے کہ ان کے ذریعے سے تھا، سعودیوں کے ذریعے سے، اور انہوں نے جو ہے اس چیز کو پہلے ختم کیا۔ اچھا، اس سے پہلے بھی یہ لوگ بقیع وغیرہ پہ حملے کر چکے تھے، تو جو ان کے ظاہر نظریات تھے شدت پسندی کے ابن تیمیہ کے، تو یہ جو حملہ ہے بقیع پر جو ہوا آٹھ شوال والا، یہ دوسرا تیسرا حملہ ہے۔ اس سے پہلے جب اٹومن امپائر تھے تو یہ لوگ حملہ کر چکے، اور ان کا نظریہ یہی تھا کہ یہ شرک ہے، بدعت ہے، کفر ہے، اور یہ سب کچھ ختم ہونا چاہیے، لہذا انہوں نے اس کو ختم کیا۔ اور ختم کرنے کا جو اصل ہدف تھا وہ اتنا سادہ نہیں تھا کہ اس کو بدعت اور شرک کہہ کے ختم کر دیا جائے، وہ یہاں پہ دیکھنا ہوگا کہ یہ ہر وہ چیز کے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب ہے، اور خصوصاً بعد میں اہل بیت علیہ السلام سے منسوب ہے، اس کو مٹانا چاہتے ہیں۔ ایک جانب تو یہ ہر چیز مٹا رہے ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب ہے، دوسری جانب ایک نظریہ پھیلایا جا رہا ہے، اور اس پہ آپ کو بات مل جائیں گی، وہ نظریہ یہ پھیلایا جا رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی وجود ہی نہیں تھا، اور اگر وجود تھا بھی تو ایک عام عرب تھے وہ معاذ اللہ، کیونکہ ان کے معجزات کی جگہوں کو مٹانے سے کیا ہوگا کہ وہ مشکوک ہو جائیں گے۔ اب مثال کے طور پر کہیں کوئی جگہ ہوتی، مثال کے طور پہ کسی کی قبر ہے، تو اس کا مطلب ہے یہ آدمی تھا، پھر اگر ان کا گھر ہے کسی کا بھی، کوئی بھی انسان ہو، اس کا مطلب ہے کہ وہ رہتا تھا، پھر اگر اس سے منسوب چیزیں ہوں کہ یہاں وہ پڑھتا تھا، یہاں وہ رہتا تھا، مثال لے لیں قائد اعظم کی مزار ہے، اس کا مطلب ہے ایک شخص تھے کوئی، محمد علی جناح کہاں پیدا ہوئے، اب وہ ڈسکشن ہے کہ سندھ میں پیدا ہوئے یا کراچی میں بچپنا گزرا، بالآخر وزیر مینشن ہے، کہاں پڑھتے تھے وہ، سندھ مدرسۃ الاسلام تھا، کہاں رہتے تھے وہ، فلانی جگہ رہتے تھے، بمبئی میں کہاں رہتے تھے، وہاں رہتے تھے۔ تو یہ ساری چیزیں آنے والے زمانے میں ہوتی ہیں کہ بالآخر ان کا ایک وجود تھا، اور یہ جتنی چیزیں محفوظ ہوں گی تو ان سے منسوب جو واقعات ہیں وہ محفوظ رہیں گے۔ مثال کے طور پر لاہور میں مینار پاکستان نہ ہوتا تو پھر کیا ہوتا، کریں کہ یہاں بلڈنگز بنی بھی ہوتی، تو لوگوں کے ذہن میں کبھی بھی نہیں رہتا کہ قرارداد پاکستان کہاں پر پاس ہوئی، کیا ہوا، کون کون وہاں پر تھا۔ تو مینار پاکستان جو ہے وہ خود پاکستان کی ایک طرح سے کہا جائے گا بقا کا سبب ہے۔ اب کوئی آ کے اگر مینار پاکستان کو توڑتا ہے تو سمجھیں وہ تدریجن پاکستان کو ختم کرنا چاہ رہا ہے۔ تو بالکل یہی کام سعودیوں نے کیا کہ ہر وہ چیز کے جس کا تعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تھا تدریجاً اس کو یہ لوگ ختم کرتے چلے گئے۔ تو ان کے لیے سب سے آسان کام تھا بدعت اور شرک کے نام سے، کیونکہ ظاہر وہابیت کی نظریات اور سلفیت کی اور بعض اہل سنت کی یہ پہلے بھی تھے، تو یہ کام ذرا آسان تھا۔ اس کے بعد پہلے انہوں نے بقیع کو کیا،
حضرت حمزہ کی قبر کو اور سب کو شہدائے احد کو ختم کیا، اس طرح سے جنت المعلہ کو ختم کیا، اور جہاں جہاں پر قبور تھیں سب کو انہوں نے اس طرح سے مسمار کیا. لیکن کمال کی بات یہ ہے کہ خود سعودی خاندان کا ایک عدد میوزیم جو ہے وہ باقی ہے. کسی مفتی نے نہیں کہا کہ ان کے کپڑے، ان کی تلواریں، ان کی ڈھالیں، ان کی چیزوں کو رکھنا جو ہے وہ آیا بدعت ہے یا نہیں ہے، کیا میوزیم قرآن میں اس کا ذکر ہے یا نہیں ہے، یا یہ کہ کسی خاندان کی چیزوں کو محفوظ رکھنا میوزیم کے اندر، کیا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوئی میوزیم بنایا تھا کہ نہیں بنایا تھا، پھر ان کے بعد ان کے جو خلفاء اصحاب تھے انہوں نے بنایا تھا کہ نہیں بنایا تھا. تو یہ والی بحثیں جو ہیں کبھی ان کے بارے میں نہیں کی جاتی، یہ میوزیم آل سعود کے نام کا، اس میں ان کے کپڑے، ان کی تلواریں، ان کی ڈھالیں، ان کی چیزیں موجود ہیں، کیا یہ جائز ہے یا نہیں ہے، اس کے بارے میں ڈسکس نہیں کرتے. دوسری ایک اہم چیز کہ اگر آپ گوگل میپ سے بھی سرچ کریں اور وہاں پہ جا کے آپ لکھیں، کچھ دن پہلے میں نے اس کو کافی سرچ کیا اور دیکھا، کیونکہ ویسے تو علم تھا، پھر میں نے نقشے کے طور پہ بھی دیکھنا چاہا کہ واقعا اب یہ کس صورت میں ہے، کہاں پر ہے. تو مدینہ کو اگر آپ گوگل میپ سے دیکھیں، خصوصاً مسجد نبوی کو، تو بالکل اس کے اپوزٹ سائڈ، یعنی جہاں پر بقی ہے، سمجھیں بقی کے بعد مسجد کو ذہن میں رکھیں، پھر مسجد کے بعد جو ہے آپ کو ایک چھوٹا سا پارک نظر آئے گا تھوڑا سا مسجد سے دور. آپ کو تعجب ہوگا کہ ہر چیز اس کو یہ لوگ مٹانا چاہتے ہیں، حتیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو گھر تھا وہ مکے میں ابھی تقریباً 4-5 سال پہلے انہوں نے ختم کیا ہے. اس پہ پاکستان وغیرہ حاکم نے کھل کے اس کی مذمت نہیں کی اور وہ گھر کو ختم کر دیا. پہلے انہوں نے لائبریری بنائی، لائبریری بنانے کے بعد اسے بھی ختم کر دیا. تو بالکل مسجد نبوی کے پیچھے جو ہے ایک پارک بنا ہوا ہے، وہ آپ کو تعجب ہوگا اس کو محفوظ رکھا ہوا، اور وہاں پر نماز پڑھنے کی بھی اجازت ہے. وہاں کوئی شرطہ یہ نہیں کہتا کہ یہاں تم کیوں نماز پڑھ رہے ہو، بلکہ وہاں کہتے ہیں یہاں 2 رکعت نماز پڑھنا بہتر ہے. وہ کون سی جگہ ہے آپ کو تعجب ہوگا؟ وہ جگہ ہے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد اسلام میں بغاوت کے لیے استعمال ہوئی تھی، یعنی سقیفہ بنی سعدہ، وہاں پر پارک بنا ہوا. وہاں پر کوئی پابندی نہیں ہے، وہاں پر کوئی مفتی یہ نہیں کہتا کہ یہاں پر رسول اللہ نے نماز پڑھی تھی، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہیں پڑھی تھی، یہاں پر نماز پڑھنا بدعت ہے، شرک ہے، اس جگہ کیوں متبرک سمجھ رہے ہو، یہ تمام بلڈنگز کے درمیان اس پارک کو کیوں محفوظ رکھا ہوا ہے، تو اس کے بارے میں نہیں کہتے. وجہ کیا ہے کہ یہ جو سقیفہ ہے در حقیقت خود آثار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ختم کرنے کے لیے تو وجود میں آیا تھا، ان کی وصیت کی مخالفت میں تو آیا تھا، ان کے ہدف کو ختم کرنے کے لیے تو بنا تھا، اس کو باقی رکھا ہوا ہے. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے چیزیں ان کو ختم کرنا ہے. اب انہوں نے جنت البقیع کو جو ہے فرض کریں، جنت البقیع کو یا اور دیگر قبور کو پہلے تو انہوں نے مسمار کیا، انہوں نے دیکھا کام تو اس سے بھی نہیں چلا، پھر انہوں نے اس کے ارد گرد پابندیاں لگانا شروع کی، پھر بھی دیکھا ان کا کام نہیں چل، نام نہیں مٹ رہا اہل بیت کا. اچھا اگر آپ یہ دیکھیں کہ یہ منع کرتے ہیں خصوصاً اہل بیت سے منسوب قبروں کے پاس یہ کھڑے ہوتے ہیں. اچھا وہ قبر جو تیسرے خلیفہ سے منسوب ہے، لیکن وہ یاد رکھے وہ قبر تیسرے خلیفہ کی نہیں ہے جو بڑے سے احادے میں، وہ جناب حضرت عثمان کی ہے، لیکن عثمان ابن عفان کی نہیں ہے، وہ عثمان ابن مزنون کی ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی تھے اور بڑے پاک و پاکیزہ افراد میں سے تھے. انہی کے نام پہ مولانا امیر المومنین نے اپنے ایک فرزند کا نام عثمان رکھا تھا. یہ وہ تھے کہ جو زمانے جاہلیت میں بھی زنا سے اور شراب سے بچتے تھے، اور یہ پہلے مسلمان تھے جو بقیع میں دفن ہوئے تھے، اصحاب میں سے مسلمان، اور پہلے ہی فرد تھے کہ جو ہجرت کے بعد دنیا سے رخصت ہوئے تھے. ان کو کہا جاتا ہے کہ یہ قبر عثمان ابن عفان ہے. چلیں اگر وہ مان بھی لی جائے ان کی تو الگ موضوع، لیکن وہاں آپ کو کوئی کھڑا ہوا نظر نہیں آئے گا، کوئی منع نہیں کرے گا کہ یہاں کیوں آئے ہو تم لوگ. وجہ یہ ہے کہ وہاں کوئی جانا پسند ہی نہیں کرتا، زیادہ لوگ نہیں جاتے وہاں، تو یہ کوشش کرتے ہیں جائیں. لہذا قطیف اور ایسا کہ ایک مومن کا واقعہ ہے، اس واقعے سے پہلے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ انہوں نے پہلا ہدف کیا تھا کہ مسمار کر، دوسرا ہدف کیا ہے کہ اس پہ پابندیاں لگا دیں. اب جو انہوں نے کام شروع کیا ہے وہ یہ ہے
کہ انہوں نے وہاں اپنے سلفی طالب علم چھوڑے ہوئے ہیں اور وہ یہ شور مچاتے ہیں کہ یہ قبر کس کی ہے کچھ نہیں معلوم، 1400 سال ہو چکے ہیں ان میں سے کچھ نہیں معلوم کس کی قبر ہے، یہ کہ انہوں نے نظریہ پھیلانا شروع کیا جو خود ہم نے بھی سنا. لہذا قطیف کی اور ایسا کہ ایک مومن سے جب انہوں نے کہا کہ تم یہاں کیوں کھڑے ہو تو اس نے کہا یہ قبر اہل بیت کی، وہ کھڑا ہوا تھا حضرت صفیہ کی قبر کے پاس اور انہی کے برابر میں حضرت ام البنین سلام اللہ علیہ. تو کہا کہ یہ قبر ہے حضرت صفیہ کی اور حضرت ام البنین کی. کہا کیا معلوم تمہیں، یہ 1400 سال ہو چکے ہیں یہ اور وہ کوئی کس کا قبر کا نہیں پتا. تو اس نے کہا کہ تم لوگ جو یہاں کھڑے ہوئے ہو اور جو روک رہے ہو نا، یہی اس بات کی علامت ہے کہ یہ اہل بیت میں سے کسی کی قبر ضرور ہے، کیونکہ تم کہیں اور نہیں کھڑے ہوئے، کہیں اور منع نہیں کر رہے. تو واقعا پرابلم ان کا یہی ہے کہ بغض اہل بیت سے بھرے ہوئے ہیں یہ لوگ. البتہ بغض اہل بیت کوئی نئی چیز نہیں ہے، اسی بغض اہل بیت کی جانب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے توجہ دلائی تھی، یا علی لا یحبک الا مؤمن ولا یبغضک الا منافق، کہ علی تم سے کوئی محبت نہیں کر سکتا مگر یہ کہ مومن ہو، کوئی بغض نہیں رکھ سکتا مگر یہ کہ منافق ہو. تو یہ منافقت تو اس وقت سے چل رہی تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کے بعد، ان کی شہادت کے بعد، یہ بغض جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ گیا، جس کی ہمیشہ مثال دیتے ہیں، یہ بغض اتنا بڑھ گیا کہ خود جناب سیدہ کو قتل کیا گیا، مولا امیر المومنین کو قتل کیا گیا، امام حسن کو قتل کیا گیا، اور پھر اس کے بعد نوبت یہ آئی کہ امام حسین کو نواس رسول کو قتل کیا گیا، رسول اللہ کی نواسیوں کو اسیر کیا گیا. یہ ہے کربلا. تو یہ ان کا ہدف تھا. ایک واقعہ میرے ذہن میں آتا ہے، آیت اللہ سید علی میلانی، یہ ہمارے استاد بھی ہیں، اللہ ان کو طول عمر عطا فرمائے، اور اس وقت یہ ان ہستیوں میں سے ہیں کہ جو جنہوں نے سب سے زیادہ کام کیا ہے امامت کے موضوع. صحیح. تو اس سے پہلے تو ان کی تعریف بھی ہو جائے، تعریف سے مراد ان کو ذرا وعدے کر دیا جائے. ٹھیک ہے، یہ سب سے بڑے علماء اور مراجع میں سے ہیں. آپ کی اجازت سے کالر کو بھی شامل کر لیں تاکہ پھر ہم تسلی سے واقعہ بھی سن سکیں. جی السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام موسی بھائی، یا علی علیہ السلام مدد. جی وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. مولا علی مدد. قبلہ صاحب آپ کی خدمت میں بھی میرا بہت بہت سلام اور یا علی علیہ السلام مدد. اللہ پاک آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے اور محمد اور آل محمد کے صدقے سے پاک پروردگار آپ کے علم میں اضافہ فرمائے. ماشاءاللہ بہت پیاری گفتگو آپ فرما رہے ہیں. قبلہ صاحب دل تو نہیں مان پاتا کہ کروں فون لے کر کیا کریں، ہم بھی اپنی حاضری لگوانا چاہتے ہیں محمد اور آل محمد کی بارگاہ میں. اللہ تعالیٰ آپ کی توفیقات میں اور اضافہ فرمائے. موسی بھائی ایک گزارش ہے مسلمانوں سے، بسم اللہ، مسلمانوں سے گزارش یہ ہے کہ 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں، کلمہ نبی کا پڑھتے ہیں، نعتیں نبی کی پڑھتی ہیں، گیت نبی کے گاتے ہیں، سب کچھ، پوری دنیا کے مسلمان، پوری دنیا کے، میں کسی ایک کو نشانہ نہیں بنا رہا. لیکن یہ جو دن ہے، یہ جو 8 شوال کا دن ہے، کیا یہ امت مسلمہ جو اپنے آپ کو مسلمان کہتی ہے، جو کہتی ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہتی ہے، کیا اس کو نہیں پتا کہ یہ آل سعود کس نے یہ نبی کے گھرانے کی قبور کے اوپر، مزارات کے اوپر بلڈوزر چلائے اور شہید کر دیا؟ کیا اس امت کو کل اللہ کے حضور پیش نہیں ہونا ہے؟ اگر یہ پیش ہونا ہے تو آج یہ آواز کیوں نہیں بلند کر رہے؟ ایک بات. تو دوسری بات موسی بھائی، میں آپ سے کہوں گا، قبلہ صاحب سے کہوں گا کہ 2 دن سیٹرڈے اور سنڈے کو برطانیہ میں سعودی ایمبیسی کے سامنے بہت بڑا مظاہرہ ہو رہا ہے، لیکن کیا ہی اچھا ہو، کیا ہی اچھا ہو موسی بھائی اور قبلہ صاحب، کہ ہم ایک ہی علم کے نیچے آئیں، ایک پلیٹ فارم پہ آئیں اور ایک دن یہ دنگے کی چوٹ پہ مظاہرہ کریں جس میں ہم شیعہ ہی شامل ہوں. ٹھیک ہے نہیں ہوتے مسلمان نہ ہوں، لیکن کم از کم ایک جگہ پہ شیعہ نے حیدر کرار، مدنگارہ نے مظلوم کربلا اگر اکٹھے ہوں تو کیا یہ اچھا ہو؟ کیا یہ ہم سب کی ذمہ داری نہیں ہے؟ لیکن دوسری طرف اگر تھوڑی سی گزارش ہے کہ اگر یوم القدس میں اگر یہ لوگ سارے مسلمان اکٹھے ہو جاتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں، میرا ذاتی مسئلہ ہے، میں کسی کو تھوپنا نہیں چاہتا، کہ یوم القدس سے بڑا دن ہے یہ جو مظلومیت ہے 8 شوال کی، جناب زہرا سلام اللہ کو پہلے گھر جلایا گیا اور پھر قبور کو مسمار کیا گیا، میری نظر میں یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے، ہمیں ایک پلیٹ فارم میں اکٹھا ہونا چاہیے. قبلہ صاحب آپ کی تاریخی والے سے ماشاءاللہ
بہت پیاری گفتگو ہے، جزاک اللہ، آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، دعاؤں میں یاد رکھے گا، اگر کوئی تلخ بات کوئی نکل گئی تو معاف کیجیے گا، جزاک اللہ، پروردگار ہمیں ایک ہی جھنڈے تلے، ایک ہی علم تلے، ایک ہی عزاداری کرنے کی ہمت اور توفیق عطا فرمائے، دعاؤں میں یاد رکھے گا، خدا حافظ، یا علی السلام مدد، مولا علی مدد، مولا علی مدد، یا علی مدد. ہاں جی قبلہ، آپ اپنا واقعہ مکمل کریں پھر انشاءاللہ اور موضوع کو کھولتے ہیں. جی ان کا میں نے سوال لکھ دیا ہے، بہت اچھا ان کی گفتگو ہے، اللہ توفیقات میں فرمائے. تو میں بات کر رہا تھا آیت اللہ العظمہ سید علی میلانی، جو اس وقت کے بڑے علماء اور مراجع میں سے ہیں. مرجع کے عنوان سے ان کی اتنی شہرت نہیں ہے، لیکن خداوند تبارک و تعالیٰ نے طول عمر عطا فرمایا، تو بلا شک وہ اس وقت کے بڑے علماء اور مراجع میں سے ہیں، لیکن انہوں نے اپنا رسالہ وغیرہ اس وجہ سے نہیں دیا ہے کیونکہ ان کے استاد اس وقت حضرت آیت اللہ العظمہ وحید خراسانی حیات ہیں ان کے احترام میں. تو اس وقت سب سے زیادہ اگر کسی نے امامت کے موضوع پہ کام کیا ہے دنیا تشریعوں میں تو وہ آیت اللہ العظمہ سید علی حسینی میلانی ہیں، جو پوتے ہیں آیت اللہ العظمہ سید ہادی میلانی کی. تو ایک اور کتاب کا بھی ذکر کرتے چلیں کہ جو ہمارے انڈیا پاکستان کے مومنین نہیں جانتے، کیونکہ ایسا نہیں ہے، اول تو جہاں پر بھی جہاں کا بھی عالم ہو وہ ہمارے لیے قابل احترام ہے، چاہے وہ ایران ہو، عراق ہو، پاکستان ہو، لبنان ہو، شام ہو. لیکن یہ ذہن میں رہے کہ امامت کے بارے میں جو سب سے بڑی کتاب اس وقت دنیا اسلام میں لکھی گئی ہے پوری غیبت الصغرا کبرا میں، وہ ہے ابقات الانبار، کہ جس کے مؤلف تھے حضرت آیت اللہ میر حامد حسین موسوی لکھنوی. انہوں نے شروع کی تھی، پھر وہ اس کو مکمل نہیں کر سکے، اور آخر کے کچھ جو حصہ ہے وہ ان کے فرزند آیت اللہ میر ناصر حسین موسوی لکھنوی نے اس کو مکمل کیا، اور اس کتاب کا نام ہے ابقات الانبار. یہ کتاب ایسی ہے کہ کہا جا سکتا ہے کہ دنیا تشیع میں سب سے اہم کتاب ہے امامت کے موضوع میں. اور جب یہ پہنچی تھی کتاب آیت اللہ العظمہ مرزا حسن شیرازی اول کے زمانے میں ان کے پاس، تو انہوں نے کھڑے ہو کے اس کا احترام کیا تھا کہ اگر کسی کو کام کرنا ہے تو ایسا کام کرے ورنہ کام ہی نہ کرے. اور اس کتاب کا خلاصہ عربی میں کیا ہے آیت اللہ العظمہ سید علی حسینی میلانی نے. اب اس کتاب کے خلاصے کو دیکھ لیں تو آپ کو تعجب ہوگا، خلاصہ جو ہے اس کا وہ 23 جلدوں میں ہے. خلاصہ ہے یہ، تو اگر ابقات اس وقت چھپے تو کم سے کم جو ہے وہ 100 جلدوں میں ہوگی. خیر اسی طرح ان کی اور بہت ساری کتابیں ہیں. تو وہ جب بقی میں ایک دفعہ زیارت کر رہے تھے تو وہاں پر ان وہابیوں نے یہی گفتگو کی کہ یہ کس کی قبر ہے کچھ نہیں معلوم، یہ سب اصحاب ہیں، ازواج ہیں، اہل بیت ہیں، کسی کو نہیں معلوم کون سی کس کی قبر ہے، 1400 سال پہلے کی بات ہے، کچھ نہیں معلوم. یہ ان کا ایک نیا طریقہ ہے کہ قبور اہل بیت کو شک میں ڈالا دیا. تو یہ عوامے میں تھے، ان سے بھی اس نے کہا، اور اب جو مومنین کھڑے تھے ایرانی ان کی بھی توقع تھی کہ ظاہر ہے کو یہ جواب دیں. تو انہوں نے کہا کہ میرا تم سے ایک سوال ہے. تو کہا کیا؟ کہنے لگے یہ بتاؤ کہ اس وقت ہم مدینے میں کھڑے ہیں یا قاہرہ میں کھڑے ہیں. کہنے لگے یہ کون سا سوال ہے، بڑی بیوقوفی کی بات ہے. انہوں نے کہا بالآخر چلو بیوقوفی کا سوال ہے، تم جواب دو، اس وقت مدینے میں کھڑے ہیں یا قاہرہ میں کھڑے ہیں؟ تو اس نے کہا کہ مدینہ ہے. کہ اچھا. کہنے لگے اگر میں کہوں یہ قاہرہ ہے تو کیا کرو گے تم؟ کہ نہیں. انہوں نے کہا کیسے ثابت ہے کہ مدینہ ہے؟ اس نے کہا پتا ہے یہ سالوں سے مدینہ ہے، یعنی اس کی مراد یہ تھی کہ تواتر کے ساتھ سب کو پتا ہے مدینہ ہے. تو انہوں نے کہا اگر کوئی لکھ دے کہ یہ قاہرہ ہے اور مدینہ جو ہے وہاں پہ، مانو گے کہ نہیں؟ کہنے لگے یہ جو سامنے ہے گنبد، یہ کیا ہے؟ مسجد نبوی ہے. کہ ہاں. یہ کیا ہے؟ قبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. کہ ہاں. اب جب اس نے اپنے آپ کو پھنسے ہوئے دیکھا تو کہا کہ ہاں قبر نبی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہے، قبر شیخین بھی ہے. تو انہوں نے کہا کہ چلو اچھا، کیسے پتا؟ یہ مشہور ہے. تو انہوں نے کہا کہ یہ مدینہ ہے، قاہرہ نہیں ہے، اور یہ قبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. کیا اس کے لیے کسی آیت کی ضرورت ہے کہ یہ مدینہ ہے اس کو ثابت کیا جائے، یا کسی روایت کی ضرورت ہے کہ یہ مدینہ ہے اس کو ثابت کیا جائے کسی آیت سے کسی روایت سے؟ نہیں، تواتر کے ساتھ پتا ہے. اب جب اس نے پھنستے ہوئے دیکھا تو اس نے وہ گیم کیا جو عام طور پر یہ لوگ کرتے ہیں. کہنے لگے ہاں یا رسول اللہ کے ساتھ شیخین بھی ہیں، کہو رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہو رضی اللہ تعالیٰ عنہ.
اب جب وہ پھنس رہا تھا تو اس نے یہاں سے موضوع نکالا. اب آپ دیکھیں تو انہوں نے جو ہے مزاح میں یہی کہا کہ جو اس نے زیادہ اصرار کیا تو انہوں نے کہا کہ اچھا چلو اب یہ بتاؤ بالآخر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبر ہے کہ نہیں ہے, یہ شیخین کی قبریں ہیں کہ نہیں ہے. اس نے ہاں کہا بالکل ایسی تواتر سے ثابت ہے یہ کہ یہ جو قبریں ہیں یہ ائمہ اہل بیت رحمۃ اللہ علیہ وسلم کی ہیں, یہ قبریں انہیں لکھی ہیں. تو وہ یہی بتا رہے تھے اس واقعے میں کہ اب ان کا ہدف یہ ہے کہ قبروں کو مشکوک کر دیا جائے کہ یہ قبریں اہل بیت کی نہیں ہیں. ایک اور واقعہ آپ کے سامنے بیان کریں اور وہ واقعہ ہے مشہور عالم ہے, اللہ ان کی توفیقات میں اور اضافہ فرمائے. تو ایک کالر بھی ہمارے ساتھ. جی جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام, نواز بٹ فرانس سے عرض کر رہا ہوں. جی بسم اللہ نواز بھائی. شکریہ. تو قبلہ آبدی صاحب اور ناظرین محترم کو سلام اور آداب. وعلیکم السلام. میں تھوڑا موضوع سے ہٹ کے بات کروں گا اور ساتھ اس میں آ جائے گا آپ کا ٹاپک جو ہے. بات جو ہے کہ امریکہ اور اس کے حواری شب و روز امت مسلمہ کے خلاف منصوبے میں لگے رہتے ہیں. ان تاغوتی اور سامراجی ممالک کے ساتھ ساتھ چند اسلامی ممالک بھی ان کے ایجنٹ بنے ہوئے ہیں. ان میں پیش پیش متحدہ متحدہ امارات اور اہل سعود پیش پیش ہیں. ان کے علاوہ جنوبی ایشیا کے چند ممالک ہیں. قبلہ ان کو دنیا مفادات تو دنیا کے مفادات تو عزیز ہیں, نہ کہ امت مسلمہ کے مفاد. پوری دنیا میں امریکہ تھاندار بنا ہوا ہے, کوئی اپنے اقتدار یا کوئی اسلحہ کوئی قرضوں کی خاطر امریکہ کا گناہ بنا ہوا ہے. ان شارٹ اینڈ سویٹ ورڈ, اس وقت پوری دنیا میں امت مسلمہ میں اپنے سلوں پر قائم نہیں ہے, اور وہ صرف اگر ایک ملک صرف رہ چکا ہے, وہ رہ گیا ہے, باقی اللہ اسے سلامت رکھے. وہ ڈٹ کا مقابلہ اس تاغوتی طاقتوں کا ڈٹ کا مقابلہ کر رہا ہے, وہ ہے اسلامی پورے ایران. اللہ تعالیٰ اس کی غائبانہ مدد فرمائے. یہ بادشاہ اور یہ ولی عہد, یہ بادشاہ اور ولی عہد عیاش پرست شہزادے جو دنیا میں اس لیے آئے ہوئے ہیں عیاشی کے لیے, رب تعالیٰ کی بڑی عدالت جسے یوم معاشر کہتے ہیں, اللہ تعالیٰ کو کیا جواب دیں گے؟ صرف اور صرف شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا. اٹ از آبیس اللہ تعالیٰ ان کو یہ جواب دیں گے پھر کہ ہم نے مقدس. ٹھیک ہے, آپ دوبارہ شامل ہو سکتے ہیں, ابھی کال جو ہے وہ ڈراپ ہو گئی. قبلہ بالکل صحیح بات ہے, اویئرنیس تو ماشاء اللہ جو ہے وہ پھیل رہی ہے. آپ اپنا واقعہ مکمل کریں تو پھر کالرز کے بھی باقی میں تھے. تو ایک شرطہ آیا اور آنے کے بعد کہنے لگا کہ ان لوگوں کو قبروں سے کچھ مانگنا ہے, سب کچھ شرک ہے اور یہ جو دنیا ہے چلا گیا چلا گیا. اب یہ لوگ جو ہیں بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ ماتا محمد یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو انہیں موت آ گئی وہ کچھ نہیں کر سکتی. اور وہ پھر اس نے اپنی جیب سے ایک بال پین نکالا, بال پین نکال کے جو ہے زمین پہ ڈالا, کہا کہ کہو یا محمد یا علی یا فاطمہ یا حسن یا حسین اور حتی امام زین العابدین اور امام محمد باقر امام جعفر صادق علیہ السلام کا نام لیا کہ ان سے کہو کہ پین اٹھا کے دے دیں. اب جتنے لوگ تھے ظاہر ہے وہ سنی اور وہابی اور عام لوگ وہ دیکھ رہے تھے کہ واقعی بات تو صحیح ہے کہ پین اٹھا کے ان میں سے کسی نے بھی نہیں دیا. تو وہی پین اٹھا کے جو ہے آغا محسن قرائتی نے بارہ جو ہے وہ زمین میں پھینکا اور کہا کہ تم کہو یا اللہ اس پین کو اٹھا کے دے دے. تو اب وہ سب منہ دیکھتے رہ گئے. تو یہ اس قسم کی جہالت کی باتیں کرتے ہیں کہ جس سے عام جاہل پبلک جو ہے وہ شک میں پڑ جاتی ہے. لیکن جیسے انہوں نے کہا کہ تم کہو اللہ اٹھا کے دے دے, سمجھ میں آ گئی, تو وہ جواب نہیں تھا اور سب لوگ ہنسنے لگے. اور اس سے پتا چلتا ہے کہ اتنی سادی پبلک تھی کہ وہ جب نے یہ والی بات کہی کہ اتنی غیر منطقی بات تھی اس پہ لوگ قائل ہو گئے تھے کہ ہاں بات تو صحیح ہے پین اٹھا کے نہیں دیا. لیکن جیسے انہوں نے کہا کہ یا اللہ تو پین اٹھا کے دے دے, تم کہو اللہ سے کہ تمہارے ہاتھ میں پین اٹھا کے دے دے, تو لوگوں کو بات سمجھ میں آئی کہ ہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی جو کام ہے وہ کسی نہ کسی وسیلے کے ذریعے سے انجام دیتا ہے, چاہے وہ ملائکہ ہوں چاہے وہ مدبرات امر ہوں جو خود ملائکہ ہیں, یا پھر اللہ نے جو اپنے اوصیاء اور اولیاء کو خطابت دی ہے ان کو ہدایت دی ہے, وہ بھی کاموں کو انجام دے سکتے ہیں. لیکن یہ سارے کام باذن اللہ سبحانہ وتعالیٰ. صحیح. اب یہ جو ان کا سوال تھا یوم جنت البقیع یوم الخص کے حوالے سے, اگر آپ کہیں تو اس کو ڈسکس کریں یا پہلے کال دیکھ لیں. جی جی کال ہمارے ساتھ ہے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم
وعلیکم السلام. بڑی بات کے ساتھ میں ایک پوائنٹ رہ گیا تھا میرا, میں جلدی صدا کے مولانا صاحب بڑا اچھا فرما رہے ہیں اور بہت پیاری باتیں بتا رہے ہیں جو حقیقت پہ مبنی ہیں. جی بسم اللہ. اب یہ میں کہہ رہا تھا کہ یہ فرما رہا تھا کہ اسلامی صرف ایک ملک دنیا میں رہ گیا ہے, وہ اسلامی جمہوریہ ایران اسے کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس کی گائے بننا مدد فرمائے. یہ بادشاہ اور ولیہ ہے یا شہزادے, رب تعالیٰ کی بڑی دارت جسے یوم محشر کہتے ہیں, اللہ تعالیٰ کو کیا جواب دیں گے؟ صرف اور صرف شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا اور سزا بھی. اللہ تعالیٰ کو یہ جواب دیں گے کہ ہم نے مقدس مقامات اور مزارات شریف کو مسمار کیا اور ان کی بے حرمتی کی. حق پرست اور مولا کائنات کے غلام کرم اللہ وجہ کے غلاموں کے ساتھ تم جدا کیے, یہ بھی بات ہوگی وہاں پہ پرستوں کا. اور دنیا میں ہم نے یہ ناپاک کارنامے سر انجام جی. بٹ صاحب بہت شکریہ, جزاک اللہ, بہت بہت شکریہ آپ کا, بہت شکریہ, بہت شکریہ, بہت شکریہ. جی قبلہ جی, انہوں نے فرمایا کہ ایران اس وقت کھڑا ہوا ہے تمام دشمنوں کے مقابلے میں, کہ خداوند تبارک وتعالیٰ ایران کو طاقت و قدرت عطا فرمائے. آپ دیکھ رہے ہیں تمام کفار اور منافقین جو ہیں وہ جنگ احزاب کی طرح سے جو ہے وہ اس وقت مقابلے میں ہیں, اور خداوند تبارک و تعالیٰ نے تمام کفار و منافقین کو جو ہے آپس میں جنگوں میں مصروف کرے, ایک دوسرے کے خون کا پیاسا بنا دے, ایک دوسرے کا دشمن بنا دے. وہ جو قبلہ کا پہلے سوال تھا یوم جنت البقیع کے حوالے سے, تو بلا شک اس وقت جو افسوس کی بات ہے کہ مومنین آپس میں بہت ڈیوائڈ ہیں, لیکن اس موضوع میں تو کم سے کم ساتھ ہونا چاہیے. تو بلا شک جو انگلینڈ میں آپ کے ہونے والا ہے سیٹرڈے سنڈے کو, اس میں بلا تفریق جو ہے تمام مساجد کو, امام بارگاہ کو اور مومنین کو آنا چاہیے. اور ہاں ایک موضوع اور ہے کہ جنہوں نے اس کو آرگنائز کیا ہے, مجھے تو نہیں معلوم کہ وہاں کس نے آرگنائز کیا ہے. جب اس قسم کا کام ہو تو پھر کوشش کرنی چاہیے کہ آرگنائزیشن جو ہو, جس کو آرگنائز کرنے والے ہوں, ان کا بھی نام کی کوئی ایک نہ ہو. وہ ساری امام بارگاہوں سے کانٹیکٹ کریں, ساری مساجد سے کانٹیکٹ کریں, جو بھی اور تنظیمیں ہیں ان سے کانٹیکٹ کریں, اور ان سب کا نام ہو اور کہا جائے کہ یہ ان سب کی طرف سے ہے. جبکہ ہونا تو یہ چاہیے کہ اگر کسی کا نام بھی ہے جنرل تو بھی لوگوں کو آنا چاہیے, یہ سوچتے ہوئے کہ یہ کام جو ہے وہ اچھا ہے اور رسول اللہ اور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل بیت علیہ صلی اللہ وسلم سے محبت ہے, اور در حقیقت یہ کام جو ہے وہ اجر رسالت میں شامل, یہ کسی بھی نام سے ہو. تو پہلا مسئلہ تو یہ کسی نے بھی اس کو آرگنائز کیا ہو سب کو جانا چاہیے بلا تفریق. دوسرا مسئلہ یہ آرگنائز کیا ہے اس کو بھی اگلے مرحلے میں سوچنا چاہیے کہ اس میں تمام مساجد امام بارگاہ کو شامل کرے اگلی میٹنگ میں, تاکہ سب کے سب شامل ہوں, اور اگر کوئی اس وجہ سے نہیں آ رہا کہ اسے اختلاف ہے تو وہ بھی آئے, لیکن اختلاف ہونا نہیں چاہیے اس چیز. صحیح, پہلی چیز تو یہ. اچھا دوسری چیز یہ ذہن میں رکھیں کہ جو ہم لوگ بعض دفعہ ذہن میں نہیں رکھتے ہیں, وہ یہ کہ اس میں ظاہر چاہیے لیکن جو ماحول بنا ہوا ہے وہ ہم آپ کے سامنے کلیئر کریں کہ جس سے ہمیں اپنی پالیسی میکنگ میں بھی ذرا کو دیکھنا چاہیے. یوم القدس کا اعلان جو ہے وہ انقلاب کے فوراً بعد امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ نے کیا, اور اس سے پہلے ظاہر کسی نے بھی نہیں کیا تھا, اور اس سے بڑھ کر کہیں پر کوئی دفاع قدس کا ہو بھی نہیں رہا اور فلسطینیوں کا, اور جتنا فلسطینیوں کا دفاع شیعہ کر رہے ہیں اتنا کوئی نہیں کر. لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انہی شیعہ کو حتیٰ فلسطین میں بھی برا کہا جا رہا ہے, جبکہ وہ دیکھتے ہیں کہ فلسطین میں بھی شیعوں کی اتنی دشمنی ہے, اور وہاں سے کتنے لوگ گئے عراق میں شیعوں کو مارنے کے لیے, اور خود یہ اسماعیل ہانیہ اور خالد مشعل حماس والوں کو, جس کو حزب اللہ نے ایران نے اتنا سپورٹ کیا, لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جیسے ہی ان کو چھوٹی سی مصر میں کرن نظر آئی اپنے فائدے کے لیے اخوان المسلمین کی حکومت کے نام سے, مرسی کی حکومت کے نام سے, تو وہ ایران کے شام کے خلاف ہو گئے تھے, اور نہ فقط خلاف ہو گئے تھے بلکہ شام کے جو یہ دہشت گرد تھے النصرہ والے, ان کا پرچم لہرا رہے تھے یہ اسماعیل ہانیہ اور خالد مشعل, یہ بالکل خلاف ہو گئے تھے. وہ تو اللہ کا شکر ہے خداوند تبارک و تعالیٰ نے اخوان المسلمین کو ذلیل کیا, جبکہ اخوان المسلمین کو شیعوں نے کتنا سپورٹ کیا تھا, اور لیکن جب وہ پاور میں آئے تو انہوں نے اپنی حرکتیں دکھا دی.
उन्होंने अपनी पहली असेंबली में इराक के मलून दहशतगर्द अबू मसब अल ज़रकावी की फातिहा ख्वानी भी कराई थी। वो करवाई, इसके अलावा शेख हसन शुहाता को जो है लोगों ने शुहाता को बेइज्जती से शहीद किया, मुख्तलिफ फरादात पास हुई। हद यह है कि रसूल हुसैन और क्या कहना चाहिए हजरत ज़ैनब से मंसूब जो कब्र है उसके ऊपर पाबंदियां लगाना इन्होंने शुरू की, आशूर पे पाबंदियां लगाना शुरू की। एक साल इनको पावर मिली थी तो उन्होंने फिर पिंजरे में बंद कर दिए गए मुर्सी साहब, एक केज के अंदर पिंजरे में बंद होके सुकून आ गया उनको। अब वो जलील हो गए, अल्लाह ने उनको जलील कर दिया। अब एक साल ही जितना नाच सकते थे बंदर की तरह नाच लिए। तो बताना यह है कि आप ये देखें कि यही इस्माइल हानिया, यही खालिद मशल, यही हमास वाले कि जिनको इतना जो है वो ईरान ने, लुबनान ने, शाम ने सपोर्ट किया, लेकिन इनके दिलों में अहले बैत का इतना बॉक्स था कि जैसे ही इनको मुर्सी की जरा सी पावर नजर आई तो ये मुखालिफ हो गए। अब यौमुल कुस जो है वो आप देखें सारी दुनिया में शिया मनाते हैं और मनाना चाहिए, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि सारी दुनिया में यौमुल कुस का जुलूस तो हो रहा है, हमें ये सोचना चाहिए, ये नहीं कि छोड़ दें, हम यही कह रहे हैं कि हम छोड़ दें ना, हम इसको मनाएं, जरूर मनाएं, लेकिन आंखें खोल के मनाएं। हमें ये देखना चाहिए कि यौमुल कुस का जो मामला है उसमें कितने अहले सुन्नत आ रहे हैं और क्यों नहीं आ रहे, हत्ता फलस्तीनी कितने आ रहे हैं और क्यों नहीं आ रहे, एक शर्म का मकाम है। और आपको ताज्जुब होगा कि कहीं पर भी आप चले जाएं, यहूदी उलमा जो एंटी ज़ायनिस्ट हैं वो फिर भी आ जाते हैं बनिस्बत अहले सुन्नत उलमा। यानी यहां पर हमें नजर आता है कि अगर हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा करते हैं सलमान रुश्दी के मुकाबले में तो अहले सुन्नत हमको छोड़ देते हैं तनहा। अगर हम बैतुल मुकद्दस के दिफा की बात करते हैं तो वो हमको छोड़ देते हैं। अगर हम फलस्तीनी मजलूमों का दिफा करते हैं तो वो खामोश हो जाते हैं। अगर ये हाल है तो वो बकी में हमारा साथ क्या देंगे। हाँ, देना चाहिए, लेकिन जो दुनिया में हो रहा है और जो हाल है तो हमें भी पॉलिसी बनाते हुए ये सोचना चाहिए। सही, इसको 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 अभी मजीद और खोलता हूँ, कॉलर भी हमारे साथ उनको भी शामिल करते हैं। सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम वसी भाई, आलिला सलाम मदद। जी मौला अली मदद, बिस्मिल्लाह। जी मौलाना सैयद शेर यार रजा अब्दी साहब, माशाल्लाह आपको करोड़ों सलाम हो। आप आपकी बात करते हैं, हम मुखालफत नहीं करते यौमुल कुद्स की, लेकिन माशाल्लाह जो आपकी गुफ्तगू है, आपके अल्फाज हैं, काश काश के हमारे उलमा इकराम इस पर अमल करें। जिस तरह यूके का मौसी भाई, आपको भी पता है शायद शेर यार रजा अब्दी साहब पाकिस्तान से शायद फोन कर रहे हैं, तो ये जो हमारे यूके में उलमा इकराम में क्या एक टेबल पे में वो नहीं बैठ सकते कि अगर संडे को कोई मातनी हजरात अगर मैसी के सामने आले साउद आले याहूद के खिलाफ मातमदारी करते हैं, अदादारी करते हैं, उसमें भी उलमा इकराम होते हैं, और जो सैटरडे कर रहे हैं वो भी अगर वो अपना अलग कर रहे हैं तो देखेंगे। तो इस बारे में मैं बिल्कुल इस पे कोशिश करनी चाहिए मौसी भाई, मैं गुजारिश करूंगा। लेकिन किबला साहब ने जो गुफ्तगू की, बड़ी प्यारी गुफ्तगू की, अल्लाह पाक इनको अजर अता फरमाए, कि यौमुल कुछ है लेकिन जन्नतुल बकी जो है ना, इसकी जो जो प्रोग्राम है ना, ये उससे अफजल तरीन होना चाहिए, अफजल तरीन, बिल्कुल ठीक है, इससे बढ़कर कोई नहीं है। मेरा मेरा मुतालबा है, अगर किसी का कोई इख्तलाफ है तो ठीक है, सुन्नी नहीं आते तो ना आए, लेकिन हमने अजर रिसालत अदा करना है। दवाओं में याद रखिएगा, खुदा हाफिज़, या अली अस्सलाम मदद। ठीक है जनाब अली सलाम जी। अब्दी साहब, हम मौजू से हटना नहीं चाहते, मौजू की तरफ। जी हाँ, अगर आप इजाजत दें, इजाजत दें तो कॉलर को, एक कॉलर को और शामिल कर लूँ, बार बार कॉल कर रहे थे। सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा नखवी साहब, बिस्मिल्लाह जी। नखवी साहब, इब्राहिम साहब आपको भी सलाम हो, तोहफा या अली मदद। वालेकुम सलाम मौला अली मदद। इब्राहिम साहब, बड़ी खूबसूरत बातें हो रही हैं। हम तो अक्सर कहते हैं ना कि पहलू भी शिकस्ता था, तुर्बत भी शिकस्ता है, ये तो हम हमेशा से कहते आ रहे हैं और कहते रहेंगे, और जब तक जिंदगी है तब तक कहते रहेंगे, क्योंकि असल हकीकत जो जन्नतुल बकी की है वो इसी पॉइंट पे आके ख़त्म होती है, इसी पॉइंट पे शुरू होती है, इसी पॉइंट पे ख़त्म होती है और होगी। क्यों? इसलिए कि आज उन्होंने हमारे जन्नतुल बकी को मसमार किया है, तो इससे पहले दरवाज़ा भी तो मसमार किया गया था ना,
उस पर भी तो आग लगाई गई थी ना, उसको भी गिराया गया था, वो भी तो मस्मार हुआ था। तो ये वही नस्ल, वही खानदान, वही खून, वही सिलसिला जो अब तक आगे आ रहा है। अब आपके सामने एक जिंदा मिसाल मिलती है कि शाह सुलेमान ने क्या कहा था कि शियों के इमाम महदी को हम रोकेंगे, तो ये इसका आपके सामने मिसाल मिलती है। और जब इन्होंने रोकने की बात की है तो इसका मतलब है पीछे रोकने वाले कौन थे, सफीन में कौन थे, जमल में कौन थे जिन्होंने रोका था इस खानदान के और तबलीग इस्लाम को। तो यही चीज अब आप सामने आ रही है। और फिर इसके बाद आप तक यूं देखे ना कि किसी हुसैनी ने, इमाम हुसैन को मारने वाले ने कभी आज तक दहशतगर्दी की है, किसी को कत्ल किया है? लेकिन जो शुरू से कत्ल करते आ रहे हैं, जिन्होंने शुरू से कत्लो गारत रखी है इस्लाम में दाखिल करके इस कीवे के बाद, वो आज भी कर रहे हैं, वो आज भी इस्लाम का नाम लेते हैं और उनका गला काटते हैं जो हुसैनियत का नाम लेने वाले हैं, लबैक या हुसैन कहने वाले हैं। तो ये बात तो सामने आई है। आप दूसरी तरफ आप ये देख लें, दूसरा आज के सिनेरियो में देख लें कि क्या इसराइल के साथ दोस्ती किसकी है? सही, ठीक है। फोन उनसे मिलता है, जिनका शजरा उनसे मिलता है, जिनकी दोस्ती उनसे मिलती है, आज इसराइल के साथ दोस्त भी तो वही है। और फिर इसके और थोड़ा सा आगे बढ़े तो आपको यूं नजर आएगा, मुझे भाई एक मिनट मुझे टाइम देना होगा, तो थोड़ा सा और आगे बढ़े तो आपको ये भी नजर आएगा कि क्या हुसैनी मनने वाले, हुसैनियत को जानने वाले, हुसैनियत के लिए सर कटाने वाले जो हैं, वो आज भी अरबाइन में देखे कि किस अंदाज में जा रहे हैं और उनके किस अंदाज में उनकी जो मेहमान नवाजी होती है। और दूसरे सब देख लें कि वो ही सकीफियाई खून, वो ही माबियाई खून, वो ही यजीदी खून आज क्या हो रहा है उसी पाक धरती पे। आज डिस्को भी देख लेंगे, जुए खाने भी देख लेंगे, वहां पे डांस कर भी देख लेंगे, वहां पे जुआ खेलने वाले जो मतवली होते वो भी देख लेंगे। तो ये सारी चीजें तो आपके सामने यहाँ हो गई है कि कौन दीन का रखवाला था, कौन है जो दीन का, जिसने दीन को बचाना था, दड़ करबला में था, सर नेजे पे शाम के बाजार में कुरान पढ़ रहा था, जिन्हें कुरान की कदर है। तो जिन्हें कुरान की कदर है ही नहीं, उन्होंने किताब कह के नेजों पे भी उठा लिया, उन्होंने आप वो उसी धरती पे पहले जो मैंने कह दिया कि जो कुछ वहां कबाहतें हो रही हैं आगे चलेंगी। तो इसका मतलब है किबला, मैं सवाल आपसे ये कहूंगा कि फर्क तो यहाँ हो गया, फर्क तो सामने आ गया। अब यौमल कुदुस पे भी आपने देखा होगा, जैसे आप फरमा रहे थे कि शियाई हैं, मौसी भाई का यही गिला है कि शियाई आगे आ रहे हैं और तो कोई उसके आगे इतना बढ़ बढ़ के नहीं काम कर रहा। तो भाई मेरे, जब कुदुस पे आप, कुदुस तो आप सबका सबका साझा है ना, तो सब मुसलमानों का है ना, तो कुदुस में भी आप शिया को ही देख रहे हैं, तो जन्नत बकी, जन्नतुल बकी में तो फिर ये तो सिर्फ आले मोहम्मद के मानने वालों का है, तो यहाँ तो शोर उठता आपको नजर कहीं नहीं आएगा। तो किबला मैं आपसे फिर सवाल ये करना हूँ, आखिर मैं ये चाहता हूँ कि क्या कुदुस पे भी खामोशी अगर अख्तियार करोगे तो कल इसराइल और अमेरिका जो इनको गाय बना के इनको गोश्त खाना चाहता है, क्या काबे के लिए भी ये मुसलमान खामोश रहेंगे? क्या इन्होंने काबे के लिए भी इनकी वही खामोशी होगी जो कदूस के लिए खामोशी है? जन्नत बकी तो आएगी बाद में, काबा किस तरह बचा सकोगे? इस पे थोड़ी सी रोहिंग डाल दो तो मेहरबानी होगी। बहुत नवाजिश, जज़ाकअल्लाह जी। क़िबला जी, इनका सवाल बहुत अच्छा और इसका जो जवाब है वो यही है कि अगर काबा भी खुदा ना खास्ता खतरे में पड़ा तो ये लोग खामोश हो जाएंगे अगर शिया उठे तो। मिसाल के तौर पर अगर आज भी आप देखें ना काबे के ऊपर ये मुसल्लत किए हुए फासिक व फाजिर और जानी और शराबी, तो अक्सरियत तो उनकी इत्तेहाद ही कर रही है। इस काबे में जो है, जब 14वीं सदी की इब्तिदा में पूरे 40 साल पहले जब एक ग्रुप ने कब्जा कर लिया था, अलबत्ता वहां भी डिस्कशन है कि उन्होंने कब्जा किया था या आले सऊद के खिलाफ उठे थे वो, क्योंकि वो लोग जो है खानदान ने जो लोग थे उन्होंने, ये डिस्कशन है कि उन्होंने आले सऊद के खिलाफ वहां पर कयाम किया था और ये सोच रहे थे कि शायद खाने काबा में उनकी तहरीक चल जाएगी, लेकिन उन्होंने वहां पर पाकिस्तानी भी थे, फ्रांस वाले भी थे, उनको बुला के जो है कमांडोज को एक्शन किया और अंदर बड़ा जोरदार कत्लेआम किया। तो इसमें तो शक नहीं कि उस वक्त भी सारी उम्मत मुस्लिमा खामोश थी, और अब ये तसव्वुर के जी कुफार का कब्जा हो जाएगा खाने काबा पे, तो अगर कब्जे से मुराद ये है कि वो
خدا نہ خاصہ معاذ اللہ یہ سارے کفار جوتے پہن کے خانہ کعبہ پہ چڑھیں, اگر اس کا انتظار ہو رہا ہے تو وہ ایک زمانہ آئے, لیکن خانہ کعبہ پہ تو قبضہ ان لوگوں کا ہو ہی چکا ہے. جیسا کہ ہم نے ابھی خیبر تک کی مثال دی کہ وہاں پر پورا زائنسٹ کے ہاتھ میں ہے وہ پورا علاقہ, تو تھوڑے دن میں جو ہے وہ یہ سوچنا کہ وہ فزیکلی یہاں پر نہیں ہے, لیکن جو کچھ وہاں پر ہو رہا ہے, حتیٰ جو کیبلز چل رہے ہیں, جو وہاں پر سیکیورٹی کا سسٹم اسرائیل والوں کا ہے, وہاں پر امریکہ والوں کا ہے, وہاں پر جو کچھ کام ہو رہا ہے سعودی عرب میں انہیں کے ذریعے سے ہو چکا ہے. ہاں اگر خدا نخواستہ کبھی کعبے کی توہین ہوئی اور اس میں شیعوں نے اگر پہلے جملہ کہہ دیا کوئی, تو مطمئن ہو جائیں کہ اس میں پھر یہ اکثریت جو ہے وہ نہیں آئے گی. اچھا اس کی وجہ کیا ہے کہ آپ کو تعجب ہوگا, خود ایک ٹاپک ہے کہ بہت سارے کام ہمارے علماء اہل سنت نے, اب یہ جب علماء اہل سنت کہہ رہے ہیں یا اہل سنت کہہ رہے ہیں اس سے مراد پبلک نہیں ہے, پبلک اہل سنت کی بہت اچھی یہ چاروں چیزیں پتہ ہی نہیں ہے. ہاں جو علماء ہیں, علماء بھی دو طرح کے ہیں, ایک علماء وہ ہیں بےچارے سادے ہیں بہت علم نہیں ہے, ایک علماء کا گروہ وہ ہے کہ جو علماء یہود و نصارہ کی طرح ہیں, ان کو سب کچھ پتا ہے, جیسے علماء یہود و نصارہ کے علماء بھی بعض ایسے ہیں جن کو نہیں پتا, اور بعض ایسے ہیں ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پتا ہے لیکن وہ چھپاتے ہیں. تو بالکل علماء اہل سنت بھی بعض بہت اچھے ہیں اور پبلک تو واقعاً اچھی ہے, بلکہ میں تو کہتا ہوں حتیٰ سپاہ صحابہ والے بھی جو ہیں وہ جب عام پبلک ہے وہ بےچارے ان کو پتہ ہی کچھ نہیں, لیکن جو علماء ہیں وہ اہل بیت کے بارے میں ایسے ہی چھپاتے ہیں جیسے علماء یہود و نصارہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں چھپاتے ہیں. تو وہ لوگ جو ہیں وہ کبھی بھی ساتھ نہیں دیں گے. اور ایک موضوع یہ ہے کہ ان کی ڈسکشن ہے, مثال کے طور پہ امامہ اہل سنت میں بھی مستحب ہے, لیکن بعض علماء اہل سنت کہتے ہیں اب یہ مستحب نہیں ہے. وجہ کیا ہے؟ کیونکہ یہ شیعوں کی علامت بن چکی ہے. عقیق کی انگوٹھی اہل سنت میں بھی مستحب ہے, لیکن علماء اہل سنت کیا کہتے ہیں؟ بعض کیونکہ یہ رافضیوں کی علامت بن چکی ہے لہٰذا اس کو استعمال نہیں کرنا چاہیے. اسی طرح پاکستان میں ایک ڈسکشن ہے تشہد میں انگلی اٹھانے کا, کیونکہ ہمارے یہاں تشہد میں انگلی اٹھانے کا کوئی تصور نہیں ہے, لیکن بریلوی جو ہیں جب اشہد ان محمدن کہتے ہیں تو اس پہ انگلی اٹھاتے ہیں, دیوبندی اس پہ منع کرتے ہیں. اور بعض جگہ آپ کو تعجب ہوگا کتابیں اس پہ ہیں اور اس میں جو ایک دلیل دی گئی ہے وہ یہ دی گئی ہے کہ کیونکہ شیعہ زیارت میں انگلی اٹھاتے ہیں لہٰذا ہمیں نہیں اٹھانا چاہیے. تو ایک ان کے ایسا نظریہ ہے کہ جو کام شیعہ کر رہے ہوں وہ نہیں, جب یہ والا کام آ جاتا ہے تو وہ یوم القدس کو بھی چھوڑ دیں, اگر خدا نہ خواستہ کبھی خانہ کعبہ کا مسئلہ آیا تو اس کو بھی چھوڑ دیں گے. ایک بڑا سینسیٹیو موضوع ہے جو بعض دفعہ مومنین غلطی کرتے ہیں, اور ایک کانفرنس میں جا کے ہم نے بھی ڈسکس کیا تھا کہ بقی کے بارے میں کہہ دیتے ہیں کہ چار قبریں جو ہیں ان کے اوپر والی جو قبر ہے وہ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ, تو یہ نہیں کہنا چاہیے. وجہ یہ ہے کہ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ کی قبر خود ان کی وصیت کے مطابق جو ہے وہ پوشیدہ رکھی گئی. کہاں ان کو دفن کیا گیا ہے؟ تو یا تو ان کو دفن کیا گیا ہے خود ان کے اپنے گھر, یا ان کو دفن کیا گیا ہے رات کی تاریخی میں مسجد نبوی میں کسی جگہ کی جس کا علم نہیں ہو پایا کسی کو, اور اس پہ استدلال کیا جاتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت کے ذریعے سے کہ انا بین قبری و ممبری روضۃ من ریاض الجنان, کہ میرے قبر اور ممبر کے درمیان جنت کے باغوں میں سے جنت ہے, جنت کے باغوں میں سے ایک باغ. اور تیسرا قول یہ ہے کہ جنت البقیع میں, اچھا جنت البقیع میں بھی کہاں پر ہے؟ تاریخ میں یہ ہے کہ صبح جب ہوئی تھی تو بہت ساری نئی قبریں, تقریباً 70 کے قریب نئی قبریں, 70 سے مراد یہ ہوتی ہے بہت ساری نئی قبریں بنی ہوئی تھی. اب بقیع کے کس حصے میں جناب سیدہ کو دفن کیا گیا یہ کنفرم نہیں ہے. بس یہ کہنا کہ چار جو قبریں ہیں آئمہ علیہ السلام کی ان کے اوپر والی قبر جو ہے وہ حضرت فاطمہ کی ہے, ایسا کہنا حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ کی وصیت کی مخالفت ہے. اور وہ جو قبر ہے یا وہ عباس ابن عبد المطلب کی ہے یا وہ حضرت فاطمہ بنت اسد کی ہے, صحیح وہ جو قبر پر والی. بس ایک تو موضوع یہ کلیئر رہے. اب یوم القدس کے حوالے سے اس کو جو گفتگو چل رہی تھی, ٹھیک ہے قبلہ کالر کو بھی شامل کر لوں, کالر کو بھی شامل کر لوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ قبلہ صاحب. جی علیکم السلام ورحمۃ اللہ. حضرت میں اور مولانا صاحب کی بات کی حضرت میں ادا اپنا سلام عرض کرتا ہوں جناب. بسم اللہ جی. قبلہ صاحب کی باتیں دیکھ کر سن کر بڑا متاثر ہوتا ہوں. قبلہ صاحب سے میں نے پوچھا, بات یہ کرنی ہے, یہ سوال یہ کرنا ہے کہ یہ جو دوسرے جو مسلمان ہیں یہ اہل بیت کے کام کو وہ نہیں کرتے,
ये जो उनके मकबरे जो है उन्होंने डिमोलिश किए हैं या वो जो अकबर जो अहले बैत के साथ दुख हुए हैं दूसरे मुसलमान उसको अपना हम समझते ही नहीं है तो कैसे वो हमारी मदद करेंगे जनाब। वो ये शियों ने बेड़ा ठहरा हुआ है, शिया ही उनकी मानने वाली कौम है और मुबद्दत का हक भी मेरे शिया ही सही अदा कर रहे हैं, दूसरे तो झूठा नारा ही लगाते हैं सरत जनाब। और इसका फैसला जैसे एक पहले कारर ने किया था कि वो मैचर वाले दिन ही इनके इसका जवाब वो देंगे, अगर थोड़ी सी भी मुबद्दत उसने उनके दिलों में हो तो हमारा साथ दें जनाब। वो इनको मजबूर करे अल सऊद को कि वो कुछ ना कुछ करे, क्यों क्यों मकबरे जो है वो डिमोलिश किए हैं और उनको दोबारा रीबिल्ड करने का कुछ सोचे जनाब। वो अल्लाह रखा जवाब ठीक है। जजाकल्लाह जजाकल्लाह शाह साहब। एक और कॉल हमारे साथ, सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह। सलाम अलैकुम। सलाम जी। जी वाले सलाम। जी यासिर साहब। मौलाना साहब की खिदमत में बहुत-बहुत सलाम। जनाब अली बिस्मिल्लाह। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिस्मिल्लाह जी। मौलाना साहब, अहले सुन्नत वल जमात वाले जो हैं वो एक हदीस का हवाला देते हैं हजरत अली के बारे में कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब फतेह मक्का हुआ तो उन्होंने कहा कि अली जितनी भी कब्रें इन सबको मस्मार कर दो। या आपने सुना होगा देवबंदी भी अहले सुन्नत भी बरेलवी सब इस हदीस का हवाला देते हैं, सऊदियों से जब बात करो तो वो इस हदीस का हवाला देते हैं ठीक है। और जन्नतुल बकी का रिकॉर्ड भी उनके पास पूरा मौजूद है। आप कह रहे हैं कि यह भी नहीं है ये भी नहीं है ये भी नहीं है, तो उनके पास तो पूरा हर चीज का रिकॉर्ड है। जैसे जन्नतुल बकी में जाओ तो सामने बीबी की कब्र सामने नजर आती है, वो बताते हैं जो अहले बैत की कब्रें हैं उन्होंने मस्मार की हैं, उनके निशानात तो हैं उनके बंदे बताते हैं जो वहाँ के गाइड हैं, लेकिन है कि वो जो हदीस का जो हवाला देते हैं तो इसके बारे में आप क्या कहते हैं? बहुत अच्छी बात, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया जी क़िबला, बहुत अच्छा सवाल किया हमारे भाई ने। जी पहली बात तो ये है कि कहते हैं किसी भी कब्र और खुद उसकी बात कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दफन किया गया खुद उनके अपने कमरे में कि जिस पे छत थी और वहीं पर बाद में दफन किया गया इन दो खुलाफा को यानी खलीफे अव्वल और दोवों को। तो अगर छत तोड़नी थी तो पहले ही इनको खलीफे अव्वल और दोवों को तोड़नी चाहिए थी माज़ल्ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र की, और फिर अगर उसके नीचे दफन होना गलत था तो इन दोनों का ही दफन होना गलत था, और फिर इसके अलावा उस जमाने में भी कब्रें बनी हुई थी और इसी तरह जब बैतुल मुकद्दस वगैरह फतह हो गया और खलीफे दोनों वहां गए तो वहां पर खबरें जो थी वो हजरत इब्राहिम की और हजरत इब्राहिम के बाद अंबिया बनी इसराइल की खबरें और जो सारी चीजें थी उन्होंने वहां तो नहीं तोड़ी जाके, अगर हुक्म था तो वहां के लिए भी होता। हाँ, वो जो एक रिवायत मिलती है कि खबरों को जो है मुसत्ता कर दो, मुसत्ता के माना क्या होते हैं कि उनको साफ कर दो सीधा कर दो, क्योंकि एक अलामत थी उस जमाने में कुफार कुरैश की और वो बाद में खवारिज की भी अलामत रही और वो अभी भी बाज़ जगह पाकिस्तान में आपको मिलेगी, लेकिन उनकी नियत वो नहीं होती, बेचारों को नहीं पता वो कि कब्रों को जो है वो ऊंट के कोहान की तरह से बना ऊंचा गोल कर देते हैं। उसको जो है कहा था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि सीधा कर। देखिये मुसत्ता करना यानी साफ कर देना अलग है और जमीन से मिला के कब्रों के नामो निशान को मिला देना अलग है। ये भाभियों के मुगालतों में से एक मुगालता है, जिस तरह से उनकी शलवार के बारे में जो है रिवायत है वो टखने तक हो तो बेहतर है टखने तक हो, लेकिन अब तो टखने से घुटनों पे आ गए वो लोग, तो स्कर्ट हो गई है शलवार भी और उनका जो कुर्ता है तजदाशा भी। लिहाजा आपको बहुत सारे ऐसे भाभी मिलेंगे कि जिनकी शलवारें जो है टखनों से ऊपर होते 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 घुटने पे आ रहे। तो मुसत्ता करना अलग है और कब्र की तौहीन करना, उसको वीरान करना, उसको बर्बाद करना और उसके नाम और निशान को मिटाना, फिर उसके बाद हत्ता ये कह देना कि कब्र किसकी है नहीं पता, ये बिल्कुल एक अलग मौजू है और दोनों मौजूदात का आपस में कोई भी ताल्लुक नहीं है। सही। यौम खुद के हवाले से हम दोबारा तवज्जो दिलाएं कि यौम इन्हदाम जन्नतुल बकी हो या यौम खुद, हमसे भी बहुत सारे सवाल हुए और अफसोस की बात यह है कि कई जगह ये प्रॉब्लम चल रहा है और बाज जगह तो अपने शिया ही चला रहे हैं। मिसाल के तौर पर कैनेडा में अमेरिका में एक शिया तंजीम है, उसने इस इशू को बहुत ज्यादा उठाया है और वो तंजीम जो यौम जन्नतुल बकी के लिए काम कर रही है उस पर इल्जाम लगाया कि ये जो बकी के मौजू को आगे बढ़ा रहे हैं ये खुद के मौजू को खराब करने के लिए कर रहे हैं। माज़ाल्लाह, हमसे कुछ लोगों ने सवाल किया कि हम किसमें जाएं, इसमें जाएं या उसमें जाएं। हमने कहा कि भाई दोनों में जाएं, इसमें भी जाएं उसमें भी जाएं। ये क्यों जहन में आ रहा है कि इसमें जाएं या उसमें जाएं? एक दिन तो नहीं है ये यौमुल कुस जो है
वो कम से कम जो है वो दो दिन तीन दिन चार दिन, उमूमन जो है वो पांच छह दिन या हफ्ते पहले होता है ईद से। ये जो है वो ईद के कम से कम आठ दिन के बाद होता है, नौ दिन आठवें दिन होता है। तो ये क्या बात है कि इसमें जाएं या उसमें जाएं, हाँ इसमें भी जाएं उसमें भी जाएं। ये जो टकराव वाली कैफियत है, और खुसूसन ये बाज मोमिनीन भी जो है वो इस किस्म की गुफ्तगू बाज खुतबा भी कर रहे हैं कि हम इसमें नहीं जाएं इसमें जाएं, ना इसमें भी जाएं उसमें भी जाएं, वो भी एक अलामत है इस्लाम के दिफा की, ये भी एक अलामत है इस्लाम के दिफा की। ना यहाँ जगह खाली छोड़े ना वहां छोड़े, ना इसको इससे टकराएं ना इसको इससे टकराएं। ये बिल्कुल वो वाली कैफियत हो रही है कि जो एक जमाने में हुई थी दुआए कुमैल और हदीस किस्सा से। हदीस किस्सा जो है उसे भी पढ़ें, दुआए कुमैल को भी पढ़ें, हम दोनों पढ़ते हैं अपने सेंटर में भी दोनों पढ़ते हैं, दोनों के मौजूआत अलग हैं। हदीस किस्सा में अल्लाह सुबहानहु व तआला की जानिब से फजाइल बंजतन है, दुआए कुमैल में मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम सलाम से नकल हुई है, गो के वो दुआ है जनाब खिज्र, उसमें अल्लाह के से राज उन्याज है। दोनों का मौजू अलग है और दोनों दुआएं अलग हैं, एक दुआ है एक हदीस किस्सा है, दोनों को पढ़ना चाहिए, दोनों को हमारे माशरे में रहना चाहिए। ये टकराव वाली कैफियत ही गलत है। सही। हाँ ये जहन में रहे कि यौमुल कुद्स से मुराद जो है, इसके ऊपर मैं तफसील से एक डिस्कशन करूंगा, और मैंने जानबूझ के नहीं किया क्योंकि हमारे यहाँ मौजू उठ जाता कि शायद हम उसको डिस्टर्ब करना चाह रहे हैं। यौमुल कुद्स से मुराद जो है वो पूरी उस खित्ते की मुसलमान आबादी का दिफा है, ना कि खाने का और ना कि क़िबले अव्वल का फकत। फकत या ये जो फकत ये समझा जा रहा है फकत क़िबले अव्वल का, ये हम लिमिटेड कर रहे हैं। क्योंकि मैं यहाँ पे मिसाल देता हूँ कि अगर यहूदी कह दें कि जो चलो जी ये आपके हाथ में दे दिया हमने पूरा हिस्सा, तो क्या मसला हल हो जाएगा? ना। असल मसला जो है वो ये है कि वहां के मुसलमानों पर जुल्म हुआ, उनको निकाला गया, जला वतन किया गया, उनसे उनके हकूक को छीना गया, उनको दरबदर किया गया, और जो मौजूद हैं उन पर जुल्म किया जा रहा है। लिहाजा जो वहां से निकल चुके हैं उनको वापस बुलाया जाए, उनको आने दिया जाए, उनका पर हुकूमत में दखल हो, और फिर जो हुकूमत बनी हुई है ज़ायनिस्ट की ये यहाँ पर खत्म हो। हाँ अगली हुकूमत बने उसमें यहूदी भी हों, ईसाई भी हों, मुसलमान भी हों, इलेक्शन हों। हम नहीं कहते कि वहां से ईसाइयों को निकाल दिया जाए, नहीं, ईसाइयों का भी सबसे मुकद्दस जो चर्च है वहां पर वो वहीं पर है। हम नहीं कहते वहां से यहूदियों को निकाल दिया जाए, नहीं, यहूदियों के लिए मुकद्दस जगह है। ऊपर जो पहाड़ पर इमारतें बनी हुई हैं उनमें यहूदियों का भी हक है, ईसाइयों का भी हक है, मुसलमानों का भी हक है, कोई शक नहीं है उसमें, वो जगह सबके लिए मुकद्दस है। लेकिन असल मौजू है वहां के मुसलमानों पर जो जुल्म हो रहा है उससे जो है वो रोकना है। तो यौमुल कुद्स को हमें ये लगता है कि जो लोग यौमुल कुद्स मना रहे हैं शायद उन्हें भी नहीं मालूम कि ये यौमुल कुद्स से मुराद आया वो हेक्टागन बिल्डिंग है या तमाम उस खित्ते की तमाम मुकद्दस जो हेरिटेज है इस्लामिक उसके दिफा की अलामत के तौर पर है ना। वो तो पूरे दिफा की है, तो इसमें कोई टकराव नहीं है उससे जन्नतुल बकी से। ये भी जरूरी है वो भी क्योंकि अगर वो काटा निकल गया तो यकीनन जो जन्नतुल बकी को मिसमार किए बैठे हैं उनकी भी छुट्टी हो जानी है। हाँ, और हमें दोनों को मनाना चाहिए, मजबूत है और मुतमईन हो जाना चाहिए दोनों में। मेहमान के तौर पर कुछ उलमाए अहले सुन्नत आ सकते हैं, उनकी परसेंटेज की के हिसाब से वो लोग कभी भी नहीं आएंगे क्योंकि उनकी तरबियत ऐसी हुई है, और अगर कभी खुदा ना खास्ता खाने काबा पे भी हमला हुआ तो उसमें भी नहीं है। अगर हमने लीड किया खाने काबा के दिफा को तो वो उसको भी छोड़ देंगे। अच्छा, अभी बाज वीडियोस जो वायरल हुई सोशल मीडिया पे भी, यूट्यूब पे भी वो सुनी गई और उसके ऊपर काफ़ी जो है वो लेदे हुई, जिसमें साफ फरमा रहे हैं कि जो गुम्बत खिजरा जो है वो कहते हैं कि इसको भी तोड़ा जाएगा मगर तदरीजन, खुदा नखास्ता, मतलब वो हाँ, तो ये तो है। देखें वो ये कहते हैं कि हर वो छत जो किसी कब्र पे हो सो गिराना वाजिब। नहीं, वो तो उन्होंने खुल के कहा, उसमें मुनाफिकत नहीं की, ये तो अच्छा किया उन्होंने अपने इजहार, अपने अकायद का तो इजहार किया, मगर मेरा सवाल ये है कि वो ऐसा करने से किस चीज ने उनको माने किया, वजह क्या है? वो ये कि उनकी बहुत ज्यादा मुखालफत होगी, एक बड़ी तादाद इसके लिए तैयार नहीं है। जिस दिन उनको एहसास हो गया कि लोग तैयार हैं तो ये काम भी कर देंगे, और इस काम के लिए उन्होंने राह बनाई थी, याद रखें वो राह ये बनाई थी कि जी दाइश ये कह रही है कि हम मस्जिद नबवी गिरा देंगे,
داعش اور داعش کی آڑ میں یہ کام اور داعش خود ان کی ہے اور وہ کبھی بھی یہ کام کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر دو دھماکے کرائیں گے ریاض میں, دو دھماکے کرائیں گے جدہ میں, ایک دھماکہ کرائیں گے مدینہ کی مارکیٹ میں, ایک کرا دیں گے مسجد نبوی میں, اور کہہ دیں گے بس یہ گر گیا, آپ کو گر گیا, بنانا جائز نہیں ہے. وہ کبھی بھی کر دیں گے یہ کام. صحیح قبلہ, بہت شکر گزار ہیں, بہت مشکور ہیں اور بہت ممنون ہیں آپ نے اس بہت ہی حساس موضوع کے اوپر جو کہ خالصتاً اسلام کا موضوع ہے, جڑا ہوا ہے رسول کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے, یقیناً ان کے مغموم ہونے کا سبب ہے کیونکہ جناب زہرا ابھی کتنی دیر ٹائم ہے, کچھ ایک دو منٹ, ایک آدھ منٹ آپ اگر کچھ کہنا چاہیں تو بسم اللہ. ہاں, ایک موضوع کی جانب جو ہے ہم توجہ دلائیں کہ اتحاد بہت ضروری ہے مسلمانوں کے درمیان, اور ڈائیلاگ بہت ضروری ہے, اور اچھے تعلقات ضروری ہیں تمام ادیان کے ساتھ, چاہے وہ پہلے مرحلے میں یاد رکھیں کہ جو تین ادیان ہیں یہودی, عیسائی اور اسلام, یہ سب ابراہیمی ادیان ہیں, ان کی چیزیں مشترک ہیں, اور پھر اس کے بعد دیگر ادیان کے ساتھ بھی ڈائیلاگ ہونا چاہیے, تمام مسلمانوں سے وحدت ہونی چاہیے, تمام اہل سنت جو ہیں وہ ہمارے بھائی ہیں, اور عوام اہل سنت کی الگ چیز ہے, علماء اہل سنت کی الگ ہیں. عوام بہت اچھی ہے, علماء بھی اچھے ہیں, لیکن ان میں سے بعض علماء جو ہیں وہ بالکل جو ہے وہ علماء یہود و نصارہ کی طرح سے ہیں جو حقائق چھپاتے ہیں. لیکن اب اللہ کا شکر ہے آپ دیکھیں کہ تدریجاً لوگ ایک ایک کر کے آ رہے ہیں کہ جی ہم اہل بیت کے فضائل کو ذکر کریں گے, اہل بیت کو جو ہے وہ ہم بتائیں گے کہ ان کا کوئی کسی سے مقایسہ نہیں ہے. مثال کے طور پہ بھی کچھ دن پہلے جو ہے وہ عدنان ارعور کے جو بہت ہی سلفی اور پکے قسم کے جو ہے وہ سلفی وہ تھے اور شام کے تھے اور بڑے خلاف, انہوں نے کہا کہ اہل بیت کے جو آئیں شام کے. ابھی آپ دیکھیں پاکستان میں بھی جو ہے وہ اشرفی صاحب نے, طاہر اشرفی نے کہا کہ اہل بیت کا ذکر کیے بغیر کچھ نہیں ہوگا ان کو وہ, اور یہ تو یہ اللہ کا شکر ہے اہل بیت کی جانب آ رہے ہیں. صدیوں جو اہل بیت پہ ظلم ہوتا رہا, ہمیں اہل بیت کی مرکزیت کا ذکر کرنا ہوگا. لیکن اب جو افسوس والی بات ہے اس کو میں کہنا چاہ رہا تھا کہ کیونکہ میں بھی جب ذکر کرتا ہوں تو آپ کو تعجب ہوگا کہ ہمارے ہی بعض مومنین کہ جو بہت زیادہ اپنے آپ کو کیا کہنا چاہیے نظریاتی, اور مثلا یہ بتانا کہ ہم فلسفہ امام حسین اور فلسفہ عزاداری, وہ ہمیں گالیاں دیتے ہیں اگر ہم اہل بیت کا ذکر کرتے ہیں. یعنی افسوس کی بات یہ ہے کہ اہل بیت کا ذکر دشمن کرنے کے لیے تیار ہو رہے ہیں, اور بعض شیعہ ایک چھنی بھی تو لگی ہے نا, اثر ظہور میں جی رہے ہیں, چھنی بھی تو لگی ہوئی ہے نا, بعض نے نکل جانا ہے, بعض نے داخل ہو جانا ہے, کیا کر سکتے ہیں. تو یہ ذہن میں رہے کہ اسلام کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد جو اہم ترین موضوع ہے, اور یہ موضوع جو ہے انڈیا پاکستان کا کلچر نہیں ہے, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وصیت اور حکم ہے, اور یہ حکم بھی رسول اللہ کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے ملا, وہ ہے رسالت کے بعد امامت کا موضوع, امامت مولا امیر المؤمنین علیہ الصلاۃ والسلام کا موضوع, اور باقی ائمہ علیہ الصلاۃ والسلام کی امامت کا موضوع. صحیح. اور یہ ایک اہم ترین موضوع ہے, اور جو جو اس امامت کے خلاف تھے ان کے چہرے سے نقاب اٹھانا, البتہ ڈیسنٹ طریقے سے, اور تاریخ کے واقعات کو بیان کرنا بالکل ضروری ہے. اب پاکستان میں آپ دیکھیں کہ کچھ دن پہلے انجینئر محمد علی کا کلپ آیا, اور اس میں انہوں نے, ہم نہیں اب نام لیتے, ایک مدرسے کی تعریف بھی کی, اور وہ تعریف جو تھی وہ بلڈنگ کی تعریف تھی, جبکہ ایک مدرسے کی تعریف اگر ہوتی اچھی بات ہے, لیکن اصل مدرسہ علم کی تاریخ اس کے علم کی ہونی چاہیے. اور بھی کر کے آ گئے, اور اس صاحب نے کہہ بھی دیا کہ امامت پر یقین رکھنا ضروری نہیں ہے, اور کمال کی بات یہ ہے کہ وہ خربوں کے امامت کے دفاع میں کوئی بات ہی نہیں کی. اب یہ سمجھ میں نہیں آتا, یہ بات ہم بڑے کھل کے کر رہے ہیں, ممکن ہے فتنے کا بھی سبب بنے, لیکن یہ فتنے سے مراد یہ کہ لوگ ناراض ہوں کہ اس وقت ہمارے ہاں کوشش کی جا رہی ہے اور کرنی چاہیے, کوئی شک نہیں ہے, ولایت فقیہ کی بات کو کرنا چاہیے, لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیا ولایت فقیہ بغیر اس بات امامت ائمہ اثنا عشر ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی. جس طرح سے اللہ کے بغیر نبوت نہیں ہے, جس طرح سے نبوت کے بغیر امامت نہیں ہے, اسی طرح سے جب تک آپ امامت کو ثابت نہیں کریں گے تو کسی بھی مجتہد کی ولایت یا ولی فقیہ کی ولایت ثابت نہیں ہو
ہو سکتی, یہ ذہن میں رکھیں. بس ہم نہیں کہہ رہے ولایت فقیہ ثابت نہ کیا جائے, ولایت فقیہ کو ثابت کریں, لیکن یہ یاد رہے کہ ولایت فقیہ کو ثابت کرنے سے پہلے ہمیں ایک ایسا معاشرہ بنانا ہوگا جہاں پر ولایت مولا امیر المومنین ثابت ہوگی. اگر ولایت مولا امیر المومنین ثابت نہیں ہے, اگر ولایت امام حسن و امام حسین اور امام زمان علیہ السلام کی ولایت ثابت نہیں ہے, اگر امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ثابت نہیں ہے, اگر امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی غیبت ثابت نہیں ہے, تو پھر ولایت آغا سیستانی آغا خامنہ‌ای ثابت نہیں ہوگی. یہ ہمارے بعض علماء انتہائی بچگانہ بات کر رہے ہیں کہ ولایت فقیہ کو ثابت کرنا چاہ رہے ہیں اور ولایت ائمہ کے بارے میں ڈسکشن کو سمجھ رہے ہیں مناظرہ. نہ, جیسے اللہ کے بغیر نبوت ثابت نہیں ہے, رسول اللہ کے بغیر امامت ثابت نہیں ہے, امامت کے بغیر جو ہے وہ تقلید ثابت نہیں ہے, امامت کے بغیر ولایت فقیہ ثابت نہیں ہے. بس یاد رکھیں اس وقت کا اہم ترین جو موضوع عالم ہے کا, وہ امامت اور خلافت مولا امیر المومنین اور امامت اور خلافت ائمہ اثنا عشر, اور خصوصاً آج کے دور میں امامت خلافت اور ولادت اور غیبت امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کو اگر آپ نے ثابت نہیں کیا تو بعد میں اگلی چیز ثابت نہیں ہو سکتی. بالکل صحیح, یہ کلیئر کیا جائے بعض لوگوں. جزاک اللہ خیر, اس پہ ایک باقاعدہ ڈسکشن رکھیں گے انشاءاللہ, کیونکہ وقت جو ہے وہ تمام ہو چکا. بہت شکر گزار ہیں آپ کے ایک مرتبہ پھر کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت ہدایت ٹی وی کو دیا. جزاک اللہ. جی ناظرین, آپ سماعت فرما رہے ہیں اور یوم جنت البقیع کے حوالے سے ہمارا یہ دوسرا پروگرام تھا. ہم نے کوشش کی کہ جو تمام اسرار رموز ہیں, جو اس کے پیچھے محرکات ہیں, جو اسباب بنے ان انعام جنت البقیع کے, ان کو برملہ کیا جائے. ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. انشاءاللہ ہماری آپ کی ملاقات کل یو کے ٹائم سے 5:30 بجے ہوگی. اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.